شروع ہو گیا اور مزید آگے چل کے آپ دیکھیں گے کہ مبلغین اس طرح ترغیبات اور توبہ کی طرف اور سمجھ لیں کہ رجوع الی اللہ کی طرف جو ہے ہماری توجہ دلائیں گے. تو اگر اس طرح کی بات ذہن میں آئے کہ صرف شب برات ہی پہ توبہ کرنی ہے اس کے علاوہ بھی, تو یقیناً اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے. پورا سال جب آپ چاہیں, جس وقت چاہیں, جس گھڑی چاہیں آپ توبہ کر سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی یقیناً توبہ قبول فرمانے والا ہے, وہ تواب ہے. تو جو بھی توبہ کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے, بشرطے کہ اس کی شرائط کے ساتھ ہو. لیکن خاص دنوں میں بسا اوقات اسلام نے بھی ایسی بہت ساری عبادت رکھی ہیں جو خاص دنوں کے ساتھ خاص ہیں, یعنی خاص اوقات کے اندر وہ کی جاتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, جس اہتمام کے ساتھ آپ ماہ شعبان المعظم میں اور بالخصوص 15ویں رات میں جو ہے اس سے آنے سے پہلے اور بعد جو ہے وہ روزوں کا آپ کا معمول ہوتا ہے, ایسا اس کے علاوہ نہیں دیکھا جاتا. یعنی جتنا اہتمام اس مہینے میں روزوں کا فرماتے ہیں اس کے علاوہ نہیں ہے. تو آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اس میں ایک رات ایسی ہے کہ لوگ اس سے غافل ہیں, اس میں اعمال اللہ تو اس سے پتا چلا کہ حضور علیہ السلام بھی ایک رات کی تیاری کے لیے, ایک رات کے لیے خاص اعمال فرما رہے ہیں. تو ہمیں بھی اگر ایک رات کی تیاری کے لیے خاص اعمال کیے جائیں جس میں کسی قسم کی کوئی حرج نہیں ہے, بلکہ اچھی بات ہے مسلمان جو ہے وہ توبہ کی طرف آئیں چلے. اگر یہ کہا جائے کہ روز توبہ کریں تو روز بھی کرنی چاہیے. آپ دیکھتے ہیں دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماع میں ہر جمعرات کو توبہ کروائی جاتی ہے, ہر جمعرات کو دعا جو ہے وہ اس سلسلے میں ہوتی ہے. آپ دیکھیں کہ توبہ بندہ کر رہا ہے, ہاں جی کر رہا ہے, رجوع اللہ ہو رہا ہے, ہاں جی ہو رہا ہے, مسجد میں آ رہا ہے, ہاں جی آ رہا ہے, نوافل پڑھ رہا ہے, ہاں جی پڑھ رہا ہے, تسبیح پڑھ رہا ہے, ہاں جی پڑھ رہا ہے, ذکر اللہ کر رہا ہے, ہاں جی کر رہا ہے, درود پاک پڑھ رہا ہے, ہاں جی پڑھ رہا ہے, اولیاء کے ساتھ جو ہے وہ نیک پرہیزگار لوگوں کی صحبت میں بیٹھنے کے لیے اپنی کوشش کر رہا ہے, ایفرٹ کر رہا ہے, ہاں جی کر رہا ہے, علم دین سیکھ رہا ہے, ہاں جی سیکھ رہا ہے. تو اس کو سیکھنے دینا چاہیے. یہ تو وہ بات ہے کہ اگر آپ سارا مطلب جو ہے وہ سال نیک اعمال نہیں کرتے تو اس رات بھی نہ کریں, رات بھی نہ کریں, سارا سال اگر آپ توبہ نہیں کرتے تو اس رات بھی نہ کریں, صحیح. سارا سال اگر آپ برے لوگوں کی صحبت میں بیٹھے تو اس رات بھی اللہ کے گھر میں آ کے نہ بیٹھے. یہ تو معاذ اللہ اس طرف لے جانے والی چیز, اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے. تو یہ ایسے وساوس کا شکار نہیں ہونا چاہیے اور اس طرح کا اپنا ذہن بھی نہیں بنانا چاہیے. بات یہ ہے کہ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا مطیع و فرما بردار رہنا ہے, اور جس طرح ہمارے رب تبارک و تعالیٰ نے ہمیں حکم ارشاد فرمایا ہے ہم نے ویسی زندگی گزارنی ہے, جس طرح ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی مبارک تعلیمات ہیں انہی کے مطابق ہم نے آگے بڑھنا ہے. میرے مدنی چینل کے ناظرین, آپ یقین مانیے, واللہ العظیم اللہ تبارک و تعالی اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے میں ایسا کیف ہے, ایسا سرور ہے, ایسا سکون ہے کہ جس کو الفاظ میں ہم بیان نہیں کر سکتے. آپ دیکھیں خالد بھائی, جتنے بھی اعمال ہیں, دیکھیں شب برات چلے آ رہی ہے, ایک قرآن کریم میں بھی ذکر آتا ہے, تفاسیر کے اندر بھی ذکر آتا ہے, احادیث مبارکہ میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پہ بھی ذکر فرمایا ہے. لیکن آپ اگر اس کو ایک تھوڑا اس خاص سنیریو سے ہٹ کر اگر ہم بات کریں, تو بندہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سر بہ سجود ہو جائے, تو اگر اس کا رجوع اللہ ہوگا, نیت میں اخلاص ہوگا, لو اللہ تبارک و تعالیٰ سے لگائی ہوگی, تو وہ لازمی سی بات ہے کہ وہ اسپرچویلٹی بھی محسوس کرے گا, وہ روحانیت بھی محسوس کرے گا, وہ تمانیت بھی محسوس کرے گا, وہ سکون بھی محسوس کرے گا, وہ قرار بھی محسوس کرے گا. اور یہ تجربے سے بات ثابت شدہ ہے. ایسے بہت ساری مدنی بہاریں مدنی چینل پہ آپ دیکھتے رہتے ہیں, امیر اہل سنت کے کتب و رسائل میں بھی موجود ہیں کہ شب برات کا اجتماع ہوا, اس میں کوئی اسلامی بھائی آئے, حاضر ہوئے اجتماع میں, اور اجتماع میں بیان ترغیبات یا دعا کی برکت سے ان کی زندگی یکسر بدل گئی. سبحان اللہ. پہلے وہ گناہوں کی طرف مائل تھے, ساری زندگی سمجھ لیں کہ انہوں نے اسی میں گزار دی, لیکن ایک دفعہ اجتماع میں آنے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں توفیق عطا فرمائی, وہ نیکیوں کی طرف لگ گئے. انشاءاللہ آگے چل کے یہ مدنی بہاریں بھی ہم سنیں گے, اس حوالے سے بھی انشاءاللہ امیر علیہ سنت نے اپنے رسالے میں بیان کیا ہے کہ شب برات کے اجتماع میں آنے کی برکت سے کس طرح سے تبدیلی آ جاتی ہے. تو بہرحال اگر مسلمانوں میں کوئی ایک مثبت تبدیلی آ رہی ہے, ایک کوئی گناہ گار شخص جو ہے وہ اللہ کی طرف
رجوع کر رہا ہے، نیکیوں کی طرف آ رہا ہے، اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے، تو یقیناً یہ ایک سعادت کی بات ہے۔ سبحان اللہ۔ جی انجم بھائی، یہاں ایک اور بات بھی ہے خالد بھائی، کہ میں ایک بات کر رہا تھا کہ آپ اگر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی یاد کرتے ہیں، نماز وغیرہ پڑھتے ہیں، درود پاک پڑھتے ہیں، تو اس سے ایک سرور و قرار ملتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں بھئی یہاں تو بندہ جو ہے وہ نماز پڑھ رہا ہے، دھیان اس کا آگے پیچھے گھوم رہا ہے، کیا فرماتے ہیں؟ اس میں یقیناً جو ہے وہ شیطان چاہتا یہی ہے کہ لوگ عبادت کی طرف نہ آئیں، اور اگر آ گئے ہیں تو اب عبادت میں ان کا دل نہ لگے، اور اگر وہ کوشش کرتے ہیں عبادت میں دل لگانے کی، شیطان اپنی کوشش کرتا ہے ان کا دل بٹانے کی، شیطان کوشش کرتا ہے ان کی توجہ ہٹانے کی۔ تو اب اس میں بزرگ یہی فرماتے ہیں کہ اگر آپ کسی عبادت کی طرف آئے ہیں، اگرچہ دل نہیں لگ رہا، آپ اس عبادت کو نہ چھوڑیں۔ آپ اگر مثال کے طور پہ آپ ایک آدمی ہے، میں نے اس طرح پڑھا کہ ایک آدمی بالکل کنجوس ہے، سخاوت بالکل نہیں کرتا، اب جو ہے وہ سخاوت شروع کر دے، اب وہ یہ سوچتا ہے کہ یار میں سخاوت کروں گا تو لوگ کہیں گے یہ تو دکھانے کے لیے کر رہا ہے، اپنی واہ واہ کروانے کے لیے کر رہا ہے، اور یہ تختی لگوانے کے لیے کر رہا ہے، ٹھیک ہے لوگ باتیں کریں گے اور کرتے ہیں اس طرح کی باتیں، ان کی باتوں کا نہ کرے، اور اگر اپنی بھی اگر اس طرف جا رہی ہے، مطلب دل اس طرف جا رہا ہے، ریاکاری کا شائبہ ہو رہا ہے، تو سخاوت کرنا نہ چھوڑے، عبادت کرنا نہ چھوڑے، وہ جو چیز غلط اس میں آ رہی ہے اس کو نکالے۔ اگر جو ہے وہ ایک بندہ نماز پڑھنے جا رہا ہے، اس کی توجہ نہیں لگ رہی، اور ایسا ہو رہا ہے کہ وہ عبادت نماز پڑھنے کے باوجود بھی ادھر نماز پڑھتا ہے، بعد میں آ کے جھوٹ بول رہا ہے، بعد میں آ کے جو ہے وہ غلط کام کر رہا ہے، بعد میں آ کے وہ مطلب روزگار کے اندر اس کے غیر شرعی چیزیں شامل ہیں، تو اب یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ معاذ اللہ وہ نماز کی وجہ سے یہ کر رہا ہے، یہ تو وہ پہلے سے کر ہی رہا تھا، اب نماز کی برکت سے ہو سکتا ہے آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، نماز اس کو صحیح طریقے سے جب پڑھنا آ جائے گی، جب صحیح طریقے سے اللہ کی طرف اس کی لو لگ جائے گی، تو انشاءاللہ نماز ضرور اس کو برائیوں سے منع کرے گی، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے قرآن پاک میں کہ بے شک نماز بے حیائی کے کاموں سے اور برے کاموں سے روکتی ہے۔ بالکل آپ بجا فرما رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بھی عرض کی گئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فلاں شخص ہے وہ نماز پڑھتا ہے لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایسے کام بھی کرتا ہے جو نہیں کرنے چاہیے۔ روایت کا مضمون سنا رہا ہوں، تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسے چھوڑ دو، ایک دن اس کی نماز اسے اس کے برے کاموں سے روک دے گی۔ یہاں ایک اور بات بھی ہے خالد بھائی، بعض اوقات ہماری توجہ ایک چیز کی طرف ہوتی نہیں ہے، وہ کیا ہے کہ آپ دیکھیں ہم عبادت کس کی کر رہے ہیں؟ اللہ کی، اللہ تعالی کی۔ یقینا میرا رب کتنا کریم ہے، کتنا رحیم ہے، میں اس رب کی عبادت کر رہا ہوں جس رب نے مجھے نیست سے ہست کیا، مجھے عدم سے وجود دیا۔ سبحان، میں اس رب کی عبادت کر رہا ہوں جس رب نے مجھے میری ماں کے پیٹ کے اندر زندگی دی، حیات دی۔ میں اس رب کی عبادت کر رہا ہوں جس رب نے مجھے جو ہے وہ احسن تقویم، یعنی مجھے خوبصورت بنایا، میرے دو ہاتھ بنائے، میری دو آنکھیں بنائیں، میرے بولنے کے لیے زبان بنائی، سننے کے لیے کان عطا فرمائے۔ یعنی میں کس رب کی عبادت کر رہا ہوں؟ اس رب کی عبادت کر رہا ہوں جس رب تبارک و تعالی نے مجھے سوچنے کی صلاحیت دی، سمجھنے کا شعور دیا، باتوں کو جج کرنے کی اللہ تبارک و تعالی نے انالیسس کرنے کی میرے اندر صلاحیت پیدا کی ہے، اس رب کی عبادت کرنے جا رہا ہوں۔ اس رب کی عبادت کر رہا ہوں جو رحیم ہے، کریم ہے، جباد ہے، دیان ہے، رحمان الدنیا والآخرہ ہے، اس رب کی عبادت کرنے جا رہا ہوں۔ تو جب یہ ساری چیزیں بندہ اپنے پیش نظر رکھے گا اور پھر عبادت کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی محبت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی لو لگائے گا اور پھر عبادت کرے گا، تو آٹومیٹکلی سی بات ہے، ایک بدیہی سی بات ہے کہ وہ عبادت کا سرور، اس کا ذوق، اس کا جو اس کے اندر حلاوت ہوتی ہے، مٹھاس ہوتی ہے، یہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ لیکن سلمان بھائی، یہ ساری باتیں جو آپ نے فرمائی یقیناً ایک مطلب مزید ذوق کو بڑھانے والی، عبادت میں دل لگانے والی باتیں ہیں، تو یہ وہی عمل کرے گا ان باتوں پر جو عبادت کی طرف آئے گا۔ صحیح، اگر یہی روک دیا جائے، نہیں نہیں آپ سارا سال تو جو ہے نا وہ گناہوں کی طرف پڑے رہتے ہیں، سارا سال جو ہے فلانا کرتے ہیں، اس کے ساتھ آپ 100 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی، اب سارا سال جو ہے وہ تم نے یہ کیا وہ کیا، اب شب برات آئی ہے تو جا کے جو ہے وہ صلاۃ و تسبیح پڑھ رہے ہیں، اب جا کے نوافل میں کھڑے ہو گئے ہیں، اب رات جو ہے قرآن پاک کھول کے پڑھ رہے ہیں، تو یقیناً جو ہے وہ اگر چلے سارا سال، اگر اس سے مطلب اس کی بدقسمتی ہے کہ وہ مسجد کی طرف نہیں آیا، اس کو درست نہیں کہا جائے گا، وہ غلط ہے، لیکن جب آیا ہے تب تو اس کو آنے دیا جائے، تب اس کی توجہ اس طرف دلائی جائے کہ اب آپ آ گئے ہیں، آپ نے عبادت کرنی ہے، تلاوت کرنی ہے، ذکر کرنا ہے،
اللہ کی رضا کے لیے، اپنے مالک و مولا کو راضی کرنے کے لیے، چونکہ ہم حاضر ہی اس لیے ہوئے ہیں۔ اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کا روایت میں اس طرح آتا ہے کہ شعبان رجب جو ہے یہ بیج بونے کا مہینہ ہے، اور شعبان سیراب کرنے کا مہینہ ہے، اور رمضان کھیتی کاٹنے کا مہینہ ہے۔ علامہ عبد الرحمن صفوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس کو بیان فرمایا ہے جو آپ ارشاد فرما رہے ہیں۔ اب رجب جو ہے وہ سیراب کرنے کا جو مہینہ ہے، تو سیرابی سے مراد محدثین نے یہی لکھا ہے، شعبان جو سیرابی کا مہینہ ہے، اس سے مراد یہ نہیں کہ پانی لگایا جائے گا، مراد یہی ہے کہ آنسوؤں سے، ندامت کی آنسوؤں سے سیراب کیا جائے۔ جو عبادت کیا بیج بو رہے ہیں، عبادت کرنے کے باوجود جو ہے، یہ نہیں کہ میں نے نیک اعمال کر لیے تو میں تو ماشاءاللہ بڑے کام کر لیے، نہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے اپنے نیک بندوں کے اوصاف میں سے یہ بھی ہے کہ کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحارہم یستغفرون، کہ اللہ کے نیک بندوں کی شان یہ ہے کہ وہ راتوں کو کم سوتے ہیں، یعنی عبادت میں گزارتے ہیں، اور جب سحر کا وقت ہوتا ہے، پچھلی رات ہوتی ہے، تو وہ رو رہے ہوتے ہیں، استغفار کر رہے ہوتے ہیں، وہ اپنے آپ کو گناہگار تصور کر رہے ہوتے ہیں کہ میں، میرے جیسا گناہگار ہی کوئی نہیں۔ آپ نے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا ایک سمجھ لے کہ زندہ جاگتی تفسیر ہمارے سامنے، کہ مطلب آپ کا دن رات نیکیوں میں گزر رہا ہے، لیکن اس کے باوجود جب کوئی قبر و حشر کی بات ہو جائے، جب کوئی گناہوں کی بات ہو، تو امیر اہل سنت سب سے پہلے معافی مانگنے والوں میں ہوتے ہیں۔ مطلب مدنی چینل پہ لائیو ساری دنیا سے سمجھ لے معافی مانگ رہے ہوتے ہیں۔ امیر اہل سنت جو ہے وہ اپنے گناہوں پہ ایسے، مطلب اپنے آپ کو گناہگار تصور کر کے کہ میں گناہگار ہوں، وہ بالاسحارہم یستغفرون، کہ سحر میں وہ اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرتے ہیں۔ تو امیر اہل سنت کی ایک ہمارے سامنے یہ تصویر ہے کہ آپ جو ہے کثرت کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑاتے ہیں، اللہ کے خوف سے رونا، جی اللہ کے رسول میں رونا، کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق میں رونا۔ اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا، خالد بھائی، وہ عشق بہانے کی بات بھی چلی ہے اور توبہ کرنے کی، اللہ تعالیٰ کے خوف سے رونے کی بات بھی چلی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان امام سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے نقل فرمایا کہ جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کو تنہائی میں یاد کرے اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے شخص کو قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ، وہ دن جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ کیسا خوش نصیب ہے وہ جو رجوع اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں رجوع کرنے والا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد میں، اللہ تعالیٰ کے خوف سے، اللہ تعالیٰ کی محبت میں آنسو بہانے والا ہے۔ پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ہجر و فراق میں رونے والا ہے، تڑپنے والا ہے، مچلنے والا ہے۔ حضرت میاں صاحب فرماتے ہیں، خالد بھائی آپ فرماتے ہیں، ہجر تیرا جے پانی منگے تے میں خون نہ دے گیڑا، جی کردے تینو کول بٹھا کے تے میں درد پرانے چھیڑا۔ یہ اولیاء کرام کا، صوفیاء کرام کا ایک خاصہ رہا ہے، ان کا انداز رہا ہے، اللہ والوں کا انداز رہا ہے، اللہ تعالیٰ کے خوف سے رونا۔ تو ہمارا بھی یہ طریقہ ہونا چاہیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف سے آنسو بہانے والے بنیں، اور غم روزگار میں، دنیا کی تکلیفوں میں، دنیا کے مصائب میں، دنیا کے آلام میں ہمارے آنسو بہ رہے ہوتے ہیں، ہم رو رہے ہوتے ہیں، لیکن اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف سے اگر روئے گا تو سکون پائے گا، طمانینت پائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں میں سے حصہ پائے گا۔ شب بارات کے معاملات کے حوالے سے مدنی پھول جو ہے وہ جاری و ساری ہیں میرے مدنی چینل کے ناظرین۔ ہم نے انشاءاللہ اللہ کریم کی رحمت سے اس رات میں بھی توبہ کرنی ہے، اور اس کے بعد بھی توبہ کرنی ہے، اور سچی توبہ کرنی ہے، اور گناہوں سے اپنی جان چھڑانی ہے، اور اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کا، اس پٹڑی کے اوپر، اس شاہراہ کے اوپر ہم نے اپنے آپ کو لے کر آنا ہے۔ خالد بھائی یہ بتائیے کہ اتنی اہم شب بارات ہے، اہم رات ہے، لیکن پھر بھی لوگ عبادت کی طرف مائل نہیں ہو پاتے، اس کو بھی اللہ جو ہے وہ اللہ گلا کر رہے ہیں، گل گپاڑا کر رہے ہیں، اس میں گزار رہے ہیں، پٹاخے پھوڑ رہے ہیں، آتش بازیاں کر رہے ہیں،
کیا کچھ کر رہے ہیں، کیا فرمائیں گے؟ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے پہلے اگر ہم کچھ عرصہ پہلے آج سے دیکھیں، جب ہم بھی بچپن میں تھے تو ایک عمومی مشاہدہ یہی ہے کہ اس وقت جو ہے نسبتاً اب کے یہ پٹاخے پھوڑنا، یہ اس طرح کی چیزیں یہ زیادہ تھیں، شیخ طریقت امیر اہل سنت کی مسلسل تربیت کا ایک نتیجہ ہے۔ امیر اہل سنت نے جب سے ہم دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہوئے، غالباً 1999 کی بات ہے، تب سے یہی سن رہے ہیں، اور مطلب آگے امیر اہل سنت کا پیغام بھی مبلغین یہی پہنچا رہے ہیں کہ یہ غلط ہے، اس کو مطلب ختم کیا جائے، کوشش کی جائے، ایسا ایسا جیسے کہتے ہیں فرض سے معاشرہ بنتا ہے۔ تو الحمدللہ دعوت اسلامی ایک قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک مطلب دنیا کے اندر الحمدللہ چھا چکی ہے، اور پاکستان تو الحمدللہ دعوت اسلامی کے یہاں پہ بالکل شروعات یہیں سے ہیں، اور پھر یہیں سے سارا پیغام پھیلا۔ تو دعوت اسلامی کے میں سمجھتا ہوں کہ یہ امیر السنت کا خاص ایک نظر ہے، شفقت ہے، امیر السنت کی تربیت ہے کہ اب بہت حد تک یہ کم ہو گیا ہے۔ اب شہروں میں، گاؤں دیہاتوں میں بھی، چونکہ ہم گاؤں میں رہتے ہیں، یہاں دیکھا ابھی 2-3 سال ہو گیا مسلسل چھنگا مانگا میں شب برات، تو مطلب ایسا نہیں رہا، کوئی اکا دکا بالکل سمجھ لیں کہ جو لاوبالی پن کا شکار ہو، نہیں جو بھی ہو جائے ہم نے کرنا ہی کرنا ہے، تو ایسے سمجھ ڈھیٹ قسم کے لوگ جیسے کہا جائے، تو وہی آپ کوئی پٹاخے اور اس طرح کے معاملات کرتے ہیں، مگر نہ اب جسے تھوڑی بہت بھی سمجھ ہے وہ کہتے ہیں نہیں یار، کوئی بھی کہہ رہا ہو نا، ایک عام داڑھی بندہ کہہ رہا تھا نہیں یار لیاس قاضی صاحب کہہ رہے تھے صحیح نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں، مطلب نہیں کرنا، اب بچوں کو والدین پیسے نہیں دیتے، نہیں بھی مدنی چینل پہ بتا رہے تھے یہ غلط ہے، تو اس طرح مطلب سننے میں یہ باتیں آتی ہیں۔ تو اب کافی حد تک جو پٹاخے پھوڑنا اور یہ چیزیں، یعنی آتش بازی جسے کہا جائے، تو آتش بازی کا موجد کہا جاتا ہے کہ شیطان ہے جی، تو اب یہ شیطانی کام ہے، تو دعوت اسلامی تو شیطان کے خلاف اعلان جنگ کے لیے تحریک ایک بنی ہے، تو شیطان جو کام ہم سے کروانا چاہتا ہے دعوت اسلامی ان سے ہمیں بچانا چاہتی ہے، دعوت اسلامی ہمیں شریعت پہ چلانا چاہتی، تو الحمدللہ کافی حد تک کم ہو گیا۔ لیکن وہ لوگ جو ابھی بھی ایسے کام کرتے ہیں، جو شب برات کو ایک اگرچہ یہ مطلب توبہ و استغفار کی رات ہے، اللہ کی بارگاہ سے مانگنے کی رات ہے، اس رات میں مانگا جائے، لیکن لوگ جو ہے وہی تھوڑی دیر مسجد میں بیٹھے اور باہر نکل گیا، بازاروں میں نوجوان جو ہے گپے مار رہے ہیں اور ہلے گلے، جیسے آپ نے کہا کھانا پینا، اور عید کی سا معاملہ وہ جیسے عام طور پہ عید پہ نوجوان کرتے ہیں، کرنا نہیں چاہیے، وہ بھی ظاہری بات توبہ استغفار کی رات ہوتی ہے اور وہ بھی اللہ کی طرف رجوع کی رات ہے۔ تو الحمدللہ کافی حد تک کمی آئی ہے، لیکن دعوت اسلامی کا یہ ایک مدنی مقصد ہے کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، تو جو رہ گئے ہیں ان کی بھی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، تو اس میں ہم سب مل کے کوشش کریں، اپنے گرد و نواح میں غور رکھیں، ہمارے گلی محلوں میں ہی ظاہری بات سارے لوگ ہوتے ہیں جو اس طرح کے کام بھی کرتے ہیں، کوئی آتش بازی دکاندار کر رہا ہے، اسے سمجھائیں، نیکی کی دعوت دیں، ہمارا کام جو ہے کیا بولیں اس کو، اور تم دو دکان جائیں دا جلو گے، قبر میں جا کے سڑو گے، سانپ بچھو تمہیں کاٹیں گے، بند کرو، یہ کیا تم نے تماشا مچایا ہوا ہے، ادھر پٹاخے بجا رہے ہو، پٹاخے پھوڑ رہے ہو، یہاں پہ لوگوں کے بچوں کو جو ہے وہ برباد کر رہے ہو، لوگوں کا پیسہ جو ہے وہ یہ بھی برباد کر رہے ہو، اپنی آخرت بھی برباد کر رہے ہو، چھوڑو کیا کر رہے ہو، یہ کیسے سمجھائیں، سمجھائیں اب یہ تو وہ معاملہ ہو جائے گا کہ جیسے ایک بچے نے دوسرے بچے کو ایک لگائی، اب آپ بھی اس بچے کو ایک لگا کے کہیں کہ مارتے نہیں ہیں بھائی کو، اب مارا تو آپ نے بھی، مار کے اسے سمجھا رہے کہ مارتے نہیں ہیں، پھر کیا اب آپ اس کو گالیاں دے کے، اور وہ کہے گا بابا جی میں غلط کر رہا ہوں، تو آپ کون سے ثواب کا کام کر رہے ہیں، آپ بھی گالیاں دے رہے ہیں، تو سمجھانے کا بہرحال ایک اچھا طریقہ ہو، جس سے کوشش ایسی ہو کہ سمجھ جائے، سمجھانا ہی مقصود ہو، اسے ذلیل کرنا نہیں، 10-15 بندے کھڑے ہیں اور ان کے درمیان جا کے بھی یہی بات، دوزخ میں جاؤ گے فلانا ہو جائے گا یہ، تو اب وہ کہاں آپ کی بات سنے گا، اسے غصہ آ جائے گا، سب کے سامنے مجھے ذلیل کر رہا ہے، تو سمجھانا وہ ہے جو مطلب اس برائی کو جس سے وہ چھوڑنے کی امید ہو کہ چھوڑ دے گا، تب اس میں جو بہتر سے بہتر طریقہ ہو اس کو استعمال کیا جائے اچھے طریقے سے، ہم سب کوشش کریں گے تو انشاءاللہ ضرور مزید بہتری آئے گی، جو تھوڑا بہت اس طرح کا معاملہ رہ گیا ہے وہ بھی انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ختم ہو جائے گا، اور ہمارے معاشرے میں جب یہ چیزیں اب ختم ہوئی ہیں تو اب لوگوں کا رجحان، اب آپ دیکھیں آگے چل کے انشاءاللہ ہم بیان کریں گے، 6 نوافل پڑے جاتے ہیں اس رات میں، ابھی بیان فرما دیں، ابھی بیان فرما دیں، جب بات چل نکلی ہے تو 6 نوافل میں میں نے الحمدللہ دیکھا مساجد میں نمازیوں کی ایسے تعداد آتی ہے، مغرب کی نماز میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جیسے جمعے کی نماز یا عید کی نماز میں ہوتے ہیں، اب یہ بعض اس پہ کہتے ہیں لے پورا سال تو آئے نہیں ہے، اب آ کے نفل 6 پڑھنے ہیں تو ساتھ جو ہے نا چلو چلیں، مغرب کی نماز فرض نماز ایک پڑھی وہ غلط کیا یا صحیح کیا ہے؟ ایک سے نماز پڑھی یقیناً کہیں گے صحیح کیا ہے، پیچھے جو چھوڑی ہے وہ غلط کیا ہے، اب ایک میں آئے ہیں تو ان کو سمجھائیں گے،
یہ جو ایک پڑھنے آئے ہو باقی بھی پڑھو، باقی پڑھنے صحیح وہ آئیں گے ہی نہیں تو سمجھائیں گے کیسے ان کو. یہ بات بڑی واضح ہوگی نا جی کہ یہ ہم تو ذہن نہ دے رہے ہیں نہ دے سکتے ہیں اور نہ ہی کوئی دے گا کہ آپ نوافل پڑھتے جائیں فرائض کو چھوڑتے جائیں، ایسا نہیں ہے. فرض اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، امر ہے، ہمیں ادا کرنا ہے اور ضرور ادا کرنا ہے. فرض آبلیگیٹری ہے، ضروری ہے، کمپلسری ہے، اس پر عمل کرنا ضروری ہے، یہ بھی ہم نے کرنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب اور مقرب بننے کی کوشش کے لیے نوافل کو بھی ادا کرنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرائض ادا کرنے کے ذریعے سے اپنے بندے کو اپنا قرب عطا فرماتا ہے. پھر بندہ جب نوافل ادا کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ سے اپنا محبوب بنا لیتا ہے، اور پھر جب اللہ تعالیٰ سے اپنا محبوب بنا لیتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وہ بخشش، وہ عطا، وہ کرم ہوتا ہے جو عام آدمی پر نہیں ہوتا. پھر فرمایا حدیث پاک میں کہ لئن سألنی لأعطینہ، جو اللہ تعالیٰ کا محبوب بننے میں کامیاب ہو جائے، اللہ تعالیٰ کا مقرب بننے میں کامیاب ہو جائے، فرمایا لئن سألنی لأعطینہ، مانگے گا اگر تو اللہ کریم فرماتا ہے میں اس کو ضرور ضرور عطا فرماؤں گا. تو اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. انجم بھائی کے پاس بھی مائک ہے، کیا فرمانا چاہ رہے ہیں آپ؟ سلیمان بھائی میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں، بہت اچھی گفتگو کی ماشاءاللہ خالد بھائی نے، آپ نے، اللہ آپ کو جزائے خیر دے. ایک طبقہ ہے جو ابھی بھی شب براءت کو شب برات سمجھتا ہے، یعنی ایک تعداد ہے ہمارے معاشرے میں، ان کو اس چیز کا کنسیپٹ ہی نہیں ہے کہ شب برات جو ہے یہ چھٹکارے والی رات ہے. وہ یہی سمجھتے شب برات شاید اس میں برات کے جیسے خوشی منائی جاتی ہے نا، وہ ہے. اچھا اچھا، ہاں اللہ اکبر اللہ. اچھا یہ بھی ہے، یہ برات نہیں ہے، یہ براءت ہے نا، شب براءت. چلیں اچھا ہو گیا، ہمارا تلفظ بھی جو ہے وہ صحیح ہو جائے گا. شب بارات، بارات جیسے ہوتا ہے نا، بیٹے کی بارات ہے تو بیٹی کی بارات ہے تو محلے میں کسی کی بارات ہے تو یہ بھی معاملہ ہوتا ہے. تو یہ بارات نہیں ہے، یہ شب براءت ہے، چھٹکارے کی رات، چھٹکارے کی رات، نجات پانے کی رات، اللہ تبارک بتعالیٰ کی بخشش اور اللہ تبارک بتعالیٰ کے کرم کو حاصل کرنے والی رات. قرآن کریم کی تفاسیر کی روشنی میں خالد بھائی کچھ اس کی جو ہے عظمت و شان کے بارے میں ارشاد فرمائیے. جی، قرآن پاک میں 25ویں پارے میں اس حوالے سے آیت کریمہ موجود ہے، ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، فیہا یفرق کل امر حکیم، کہ یہ وہ رات ہے کہ جس میں ہر حکمت والے کام کو تقسیم کر دیا جاتا ہے. تو مفسرین نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں لکھا ہے کہ اس رات سے مراد شب براءت ہے، یعنی یہ وہ اہم رات ہے، انتہائی نازک رات ہے کہ جس میں آنے والے سال میں کن لوگوں نے حج کرنا ہے، کن لوگوں کو مطلب جو ہے وہ موت کی آغوش میں کنوں نے جا کے سونا ہے، کن لوگوں کے لیے آنے والے زندگی میں رزق کی کیا صورتحال رہے گی، تنگی یا فراخی کی جائے گی، اس طرح کے انتہائی اہم امور جو ہیں وہ اس رات میں تقسیم کیے جاتے ہیں. اس سے مراد نام بھی لکھے جاتے ہیں، حاجیوں کے نام، حاجیوں کے نام کہ آنے والے سال میں کنوں نے حج کے لیے جانا ہے. تو اس سے مراد ہرگز معاذ اللہ یہ نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں پہلے یہ بات نہیں تھی، اب جو ہے وہ ایک اس رات میں تقسیم کر کے اللہ تعالیٰ بھی جانتا ہے کہ اب اگلے سال میں فلانے بندے کو یہ دینا ہے، ایک فیصلہ کیا جاتا ہے، معاذ اللہ اس سے مراد ہرگز یہ نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم ازلی و ابدی ہے، وہ ہمیشہ سے ہر چیز کو جانتا ہے، اور جو کچھ ہو چکا، جو ہو رہا ہے، جو کچھ ہوگا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، اللہ تعالیٰ اسے سب کو ہمیشہ سے جانتا ہے. مراد اس سے یہ ہے کہ وہ جو امور ہیں وہ اللہ کے علم میں ہیں، وہ فرشتوں کے صحیفوں میں اسے ایک نقل کر دیا جاتا ہے. فرشتوں کی مختلف ذمہ داریاں ہیں، وہ ذمہ داریاں جو ہیں وہ جیسے بعض کی ذمہ داری ہمیں رزق پہنچانے کی ہے، بعض کی ذمہ داری بارشیں برسانے کی ہے، بعض کی ذمہ داری پہاڑوں پہ ہے، بعض کی سمندروں پہ ہے، بعض کی ماں کے پیٹ میں مطلب جو ہے وہ ایک روح ڈالنے کی ہے، اس طرح مختلف ذمہ داریاں تقسیم ہیں. تو وہ جو ذمہ داریاں تقسیم ہیں وہ باقاعدہ ایک صحیفوں کی شکل میں اس رات جو ہے وہ انہیں عطا کر دی جاتی ہیں. تو یہ مطلب جو ہے یوں تقسیم ہو جاتے ہیں، جیسے میں نے اگر آنے والے سال میں بھی مثال ابھی جمعرات کو پاکستان میں شب برات ہے، جمعرات اور جمعے کی درمیانی رات، تو میں نے اس جمعرات تک حیات رہنا ہے یا نہیں، یہ پچھلے سال یعنی ایک لکھا جا چکا ہے. سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس طرح فرمان موجود ہے، آپ فرماتے ہیں کہ بہت سے کفن جو ہیں دھل کر بازار میں آ چکے ہیں، یعنی بازار میں کفن آ چکے ہیں، لیکن ان کو پہننے والے غافل ہیں ان سے، وہ مطلب اپنے اس میں ہنسی مذاق میں لگے ہوئے ہیں. تو ہمیں بھی نہیں پتا کہ ہو سکتا ہے جو کفن ہم نے پہننا ہے وہ بازار میں آ چکا ہو،
ہمیں مطلب جو ہے وہ بازار میں ظاہری بات ہے جو بندہ آج مر جائے گا کل مر جائے گا اس کا کفن بازار میں آ چکا ہے لا کے، اور بعض لوگ تو اپنا کفن تیار گھر میں رکھا ہوا ہوتا ہے انہوں نے، تو اب کفن تیار رکھنا بھی ٹھیک ہے لیکن اس کی تیاری کرنا بھی یہ کسی بھی ٹائم پہننا پڑ سکتا ہے۔ تو بہرحال ہمیں اس طرف جو ہے وہ توجہ رکھنی چاہیے کہ شب برات جو ہے یہ قرآن پاک میں بھی اس کا حکم جو آیا تو اس میں انتہائی نازک فیصلے ہوتے ہیں، میرے بارے میں کیا فیصلہ ہو جائے اور میں غفلت میں پڑا ہوا ہوں، میں گناہوں کی مجلس میں بیٹھا ہوں، میں دوستوں کے ساتھ جو ہے وہ معاذ اللہ ہنسی مذاق اور اس میں مشغول ہوں، میں ٹی وی دیکھ رہا ہوں، میں مطلب ڈرامے فلمیں جو ہے یا سوشل میڈیا کے ذریعے گناہوں میں مبتلا ہوں اور میرے بارے میں ادھر لکھا جا رہا ہو کہ اس کی موت جو ہے وہ ان قریب آنے والی ہے، میرے بارے میں رزق کا فیصلہ ہو رہا ہے اور میں غافل ہوں، میرے بارے میں جو ہے وہ آنے والے سال کی خوش قسمتی اور بد قسمت ہونے کا فیصلہ لکھا جا رہا ہے اور حاجیوں کی لسٹیں بن رہی ہیں اور میرے دل میں دیدار مدینہ کی تمنا نہیں ہے، حج کی آرزو ہی نہیں ہے، ادھر لسٹیں بن رہی ہیں، تو یہ انتہائی سمجھ لیں کہ بد قسمتی کی بات ہوگی کہ ہم اس رات کو غفلت میں گزاریں، یہ انتہائی نازک فیصلوں والی رات ہے۔ اللہ ہمیں اپنے ذکر میں یہ رات گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں یہ بالخصوص اس کا اہتمام کیا جاتا ہے کیونکہ نامہ اعمال بھی چینج ہوتے ہیں نا، اس میں رجسٹر چینج ہوتا ہے، یعنی پچھلے سال کے جو اعمال ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، نیا رجسٹر شروع ہوگا۔ تو الحمدللہ میرے اہل سنت دامت برکات مالیہ کی سوچ کا صدقہ ہے کہ اسلامی بھائی اسلامی بہنیں 14 شعبان کو بھی روزہ رکھتے ہیں، کہ نامہ اعمال کا آخری دن ہے وہ بھی روزے میں ہو، اور بالخصوص پھر اس چیز کا بھی اہتمام ہوتا ہے کہ نماز عصر کے بعد وہاں باقاعدہ ہمارے اجتماعات کا سلسلہ ہوتا ہے، مناجات کا سلسلہ ہوتا ہے، مسجد میں اعتکاف ہے، مسجد میں اعتکاف ہو رہی ہے الحمدللہ۔ بلکہ اس دفعہ چونکہ جمعرات کو آ رہی ہے نا شب برات، تو جمعرات کو یہ ساری مطلب دنیا میں الحمدللہ پتا ہے لوگوں کو اب کہ ہر جمعرات مغرب کی نماز کے بعد دنیا بھر میں تقریباً دعوت اسلامی کے ہفتہ وار سنتوں بھرے اجتماع ہوتے ہیں، لیکن شب برات کے معمولات کے حوالے سے اس دفعہ اجتماع کا جدول بھی کچھ تبدیل ہے، یعنی اثر کے بعد سے جو ہے نا جیسے فرمایا کہ مناجات وغیرہ کا سلسلہ ہوگا۔ یہ مناجات کیا ہوتا ہے ویسے؟ مناجات افطار، مناجات میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنا، نعتے پڑھنا، اللہ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرنا، یہ دعا افطار بھی ہو گیا نا۔ چلے اچھا آ گیا، مدینہ جی دعا افطار میں، تو اب جو ہے وہ یہ اثر سے شروع ہو جائے گا، اب آخری دن ہے ہمارے نامہ اعمال کا اور ہم اللہ کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، آخری گھڑیاں ہیں۔ اسلامی بہنیں اپنے اپنے گھروں میں جو بھی مسجد بیت جہاں پہ وہ نماز وغیرہ کا ان کا اہتمام ہوتا ہے وہاں بیٹھی ہیں، ذکر و اذکار میں یا تلاوت قرآن میں مشغول ہیں، اور اسی میں سورج غروب ہوتا ہے، مطلب خوش قسمت اسلامی بھائی اسلامی بہنیں روزہ افطار کریں گے اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ مغرب کی نماز کا سلسلہ ہوگا، اسلامی بھائی مسجدوں میں باجماعت ادا کریں گے، اسلامی بہنیں گھروں میں اپنے اپنے گھروں میں نماز ادا کریں گی، اور مغرب کی نماز کے فوراً بعد ہی جو بات پہلے ہماری شروع ہوئی تھی نوافل کے حوالے سے، دعوت اسلامی یعنی سمجھ لے کہ ہمیں ذہن دے رہی کہ آپ ایک جو طریقہ کار چلا رہا ہے بزرگوں کا اس کے مطابق شب برات گزاریں گے تو رات شروع ہوتے ہی ایک ثواب کے انبار لگ جائیں گے، اس کا نفلوں کا 6 نوافل ادا کیے جاتے ہیں مغرب کی نماز کے بعد۔ چلیں مدنی چینل کے ناظرین بھی سن لیں اور حاضرین بھی سن لیں اور کوشش کریں کہ اس کو لکھ لیں کیونکہ یاد نہیں رہے گا بعد میں، لیکن بار بار اس کو ریپیٹ کیا جائے گا، مبلغین اس کو بیان کریں گے، ویسے بھی مدنی پھول کے اعتبار سے یہ آئے گا مدنی چینل پر بار بار، اس کا طریقہ پٹی میں بھی چل رہا ہوتا ہے 6 نوافل پڑھنے کا جو طریقہ ہے، تو وہ بھی اس طرح سے ہے کہ مغرب کی نماز کے فوراً بعد 6 نوافل ادا کیے جائیں، سنتیں ادا کر کے، جی سنتیں وغیرہ ادا کر کے، مغرب کی نماز مکمل مراد سے فرض نہیں، مکمل نماز پڑھنے کے بعد 6 نوافل اس طرح سے ادا کیے جائیں، دو دو کر کے ادا کیے جائیں، پہلے 2 نفلوں میں نیت یہ کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ درازی عمر بالخیر عطا فرمائے، صحیح، اور نفلوں میں کوئی بھی صورتیں پڑھی جا سکتی ہیں، بہتر یہ ہے کہ سورہ فاتحہ کے بعد 3 دفعہ سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ احد یہ پوری سورت 3 دفعہ پڑھی جائے، 2 نفل پڑھ لیجئے، پھر ان 2 نفلوں کے بعد چلیں ایک دفعہ سن لیں، اس کے بعد پھر 2 نفل پڑھیں گے، ان 2 نفلوں میں نیت یہ کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ آنے والے سال میں ہر طرح کی آفات و بلیات سے محفوظ رکھے، وہ بھی اسی طرح سے ادا کیے جائیں گے، پھر 2 نفل پڑھے جائیں گے، ان میں نیت یہ کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت میں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرے، اپنا محتاج بندہ اللہ بنائے، اللہ اللہ یہ 6 نوافل پڑھنے ہیں، اور ہر 2 نفل کے بعد یا تو 21 دفعہ سورہ اخلاص قل ہو اللہ احد پوری سورت 21 دفعہ پڑھیں یا سورہ یاسین، اور بہتر یہ ہے کہ دونوں ہی پڑھ لیے جائیں، اور ساتھ جو ہے دعائے نصف شعبان
یہ امیر السنت کا رسالہ ہے، آقا کا مہینہ، آقا کا مہینہ یہ رسالہ ہے امیر السنت کا. اس رسالے سے میں یہ دعا موجود ہے، دعائے نصف شعبان، وہ دعا پڑھی جائے. اس کے بعد اگر آپ مطلب جو ہے وہ یہ رسالہ ویسے حاصل نہ کر سکے، دعوت اسلامی کی ویب سائٹ پر بھی موجود ہے، وہاں سے لے سکتے ہیں. آپ اپنے دعوت اسلامی کے قریبی کسی مسجد میں آپ کوئی امام صاحب ایسے ہوں یا کوئی دعوت اسلامی کے مبلغ ہوں، ان سے رابطہ کر کے بھی رسالہ یہ منگوا سکتے ہیں. ایک اور چیز بھی خالد بھائی، مکتبۃ المدینہ نے ایک اس پہ رسالہ بھی شائع کیا ہے، اس میں سورہ یاسین شریف بھی ہے اور دعائے نصف شعبان بھی ہے. تو یہ بھی خرید کر کے آپ اس کو مکتبۃ المدینہ سے ہدیۃً طلب کر کے اس کو تقسیم کر سکتے ہیں، یہ بھی اللہ کی رحمت سے ثواب کا ذریعہ بنے گا. الحمدللہ سلیمان بھائی، دیکھیں کیسا بہترین انداز، بزرگوں کا جو طریقہ ہے وہ دعوت اسلامی نے ہمیں عطا فرما دیا کہ ہمارے نامہ اعمال کا جو آخری دن ہے، اس کی آخری گھڑیاں اللہ تعالیٰ کے پاک گھر میں ہیں، اس کا ذکر کرتے ہوئے، اس کے بارگاہ میں دعائیں کرتے ہوئے، اور جیسے ہی نیا نامہ اعمال شروع ہوگا تو الحمدللہ اس میں بھی نیکیوں کا خزانہ ہاتھ آئے گا. اللہ مجھے آپ کو اس کی سعادت توفیق عطا فرمائے. آمین. تھوڑا سا اس میں غور کریں کہ دیکھیں ایک دفعہ سورہ یاسین شریف پڑھنے کا جو ثواب احادیث میں وارد ہوا وہ 10 مرتبہ قرآن پاک کے برابر ہے. اللہ 10 اللہ قرآن اللہ پاک کے برابر. اب 3 دفعہ سورہ یاسین شریف پڑھی یا آپ نے سنی تو 30 قرآن پاک کا ثواب حاصل ہوا اللہ کی رحمت سے. اور نفلوں کے اندر جو آپ نے 3-3 دفعہ سورہ اخلاص ہر نفل میں پڑھی ہے، تو یہ 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھنا بھی پورے قرآن پاک کے ثواب ہے اس کا بھی، تو 6 قرآن پاک کا ثواب یہ بھی. تو اب دیگر ذکر و اذکار جو نوافل پڑھے اس کے علاوہ تقریباً 36 قرآن پاک کا ثواب رات شروع ہوتے ہی آپ نے حاصل کر لیا. اللہ اللہ اللہ، کتنی بڑی نیکی ہے اور کتنا بڑا یہ سمجھ لیں کہ بزرگوں کا ایک احسان ہے ہمیں یہ نفلوں کا طریقہ دے کے. سبحان اللہ. مغرب کے بعد یہ ادا کیے جائیں اور تقریباً ان میں آدھا پونا گھنٹہ گھنٹہ لگ جائے گا. اب بہتر تو یہ کہ آپ مطلب اس کے بعد مسجد میں ہی رہیں ساری رات، لیکن اگر اس کے بعد اگر کوئی کھانے وغیرہ کا ایسا کوئی جدول ہے، اور دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماع میں بھی یہی رکھا گیا ہے کہ نوافل ادا کرنے کے بعد جو کھانے کا جدول بعد میں ہوتا ہے ویسے، تو اس کو ان کے بعد مطلب جو نفلوں کے بعد کھانے کا جدول پھر نماز، کیونکہ روزہ بھی ہوتا ہے جی. اب نوافل پڑھنے کے بعد جو ہے وہ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد کھانا وغیرہ کھا کر پہلے، اچھا عشاء سے پہلے کھانا کھا کے دوبارہ اللہ کی یاد میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جائیں، اور اس کے بعد دعوت اسلامی کا مطلب سنت و بھرا اجتماع، بڑی رات کا اجتماع ہوگا. الحمدللہ جو مدنی چینل کے ناظرین ہیں، میں ان سے درخواست پیش کروں گا، ہمارے جتنے بھی دعوت اسلامی کے مدنی مراکز ہیں بنام فیضان مدینہ، اور اس کے علاوہ جہاں دعوت اسلامی کے آئمہ کرام ہیں، امام صاحبان ہیں، الحمدللہ ان تمام مساجد میں یہ 6 نوافل پڑھنے کا پڑھانے کا سلسلہ ہوتا ہے. تو آپ جہاں ماشاءاللہ موجود ہیں وہاں قریبی فیضان مدینہ میں حاضری دیجیے، عصر میں پہنچ جائیں، یا آپ کے قریب جہاں امام صاحب ہیں، اگر نہیں بھی ہیں، اگر آپ کے ہاں دعوت اسلامی کے امام صاحب نہیں، تو اپنے امام صاحب کو ترغیب دلانی چاہیے جی. یہ بزرگوں کا طریقہ ہے اور یہ ثواب حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے. بہت بھی ہوتا تو خود انفرادی طور پہ پڑھ لیا جائے جی. بہت اچھی بات کہی آپ نے. میں خالد بھائی کی بات نوٹ کر رہا تھا آپ کے مدی پھولوں کے دوران. اللہ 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 اللہ، بات یہ میں سوچ رہا تھا کہ آپ دیکھیں کہ بندہ ایک دن اگر مزدوری کرے تو تنخواہ کتنے دن کی ملتی ہے؟ مدنی چینل کے ناظرین، ایک دن کی مزدوری کریں گے تو تنخواہ کتنے دن کی ملے گی؟ ایک دن کے بھی جتنے گھنٹے کی مزدوری ہوگی اتنی ملتی ہے. ہاں یہاں یہ بھی ایک بات ہے نا، جتنے جتنا کام کریں گے اتنی آپ کو جو ہے وہ رقم ملے گی، اتنے ہی پیسے ملیں گے. ٹھیک ہے، ایک مہینے اگر آپ نے کام کیا ہے تو تنخواہ آپ کو ایک مہینے کی ملے گی. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے، اس کی بخشش ہے، اس کا کرم ہے، اس کا فضل ہے کہ ایک عمل ہے، سورہ یاسین شریف ایک مرتبہ پڑھنی ہے. حدیث پاک میں حضور نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ 10 قرآن کریم ختم کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا. وہ تو نہایت سستا سودا بیچ رہے ہیں جنت کا، ہم مفلس کیا مول چکائیں، اپنا ہاتھ ہی خالی ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ رحمت فرمائے اور ہمیں بھی اعمال صالحہ کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ دعوت اسلامی کا مدنی ماحول ہے. میرے مدنی چینل کے ناظرین، شیخ طریقت امیر سنت کی ذات بابرکات ہے، مدنی چینل ہے جو ہمارے گھر پہ آ کر ہمیں اس بات کا ذہن دے رہا ہے، درس دے رہا ہے، سوچ دے رہا ہے، ایک فکر دے رہا ہے
کہ مجھے اپنی آخرت کی تیاری کرنی ہے اور رب تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کے در کھلے ہوئے ہیں، مجھے بھی اپنا کاسا لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کا حقدار، طربدار، امیدوار بن کر، عاجز اور مسکین بن کر مجھے بھی اس صف میں جو ہے وہ شامل ہونا ہے۔ آئیے دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو جائے گی، انشاءاللہ عزوجل اس کی بے شمار برکتیں آپ کو نصیب ہوگی۔ کچھ آپ کے میسیجز کو سلسلے میں شامل کرتے ہیں، ہم یہاں پر ابھی جو ہے وہ چھانگا مانگا میں ہیں اور چھانگا مانگا پاکستان کا بہت بڑا جنگل ہے اور جنگل آپ سمجھتے ہیں جنگل ہی ہوتا ہے۔ بہرحال چلیں جی، کچھ آپ کے میسیجز کو شامل کرتا ہوں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یہ ہیں جی حیدرآباد سے میسج ہے، ہند سے۔ یہ ارشاد فرمائیے کہ شب بارات میں قبرستان جانے کا انداز کیا ہونا چاہیے، اس پر بھی انشاءاللہ ہم بات کریں گے، کچھ مدنی پھول عرض کریں گے، میرے ذہن میں بھی کچھ باتیں ہیں ان کو بھی انشاءاللہ ہم ڈسکس کریں گے۔ کچھ آپ کی فرمائشوں کے میسج پڑھتا ہوں جی۔ اے سبز گنبد والے، منظور دعا کرنا، یہ والا کلام سننا ہے جی۔ خاور بھائی ہیں سیالکوٹ سے، بہت شکریہ آپ کے میسج کے لیے۔ کرناٹک سے میسج ہے کہ بخشش کی دعا فرما دیں، اللہ تعالیٰ آپ کی بھی اور ہماری بھی بلا حساب بخشش و مغفرت فرمائے۔ ہند کے گاؤں سے میسج ہے جی عرفان بھائی کا، اور سلسلے کی اپریسیشن بھی کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں اچھا سلسلہ چل رہا ہے، مجھے یہ کلام سنا دیجئے، بلا لو پھر مجھے شاہ بہروبر مدینے میں۔ واہ سبحان اللہ، کیا پیارے کلام کی فرمائش کی ہے آپ نے جی۔ رضوی محمد بلال اتاری ہیں جی امبرناتھ ہند سے، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں پلیز ریسائٹ، کون سا کلام سننا ہے جی، یہ میں پرونانس نہیں کر پا رہا، میں دوبارہ دیکھتا ہوں اس کو انشاءاللہ پھر عرض کرتا ہوں جی۔ یہ ہے جی آزمی حسین ہیں ہند سے، بہت شکریہ آپ کے میسج کے لیے۔ لطف ان کا عام ہو ہی جائے گا، یہ کلام سننا ہے، ٹھیک ہے جی، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور ایک میسج ہے جی، مہروز بھائی یہ نعت سنا دیں، اللہ اکبر، آج تو سلسلہ جی میں کر رہا ہوں، مہروز بھائی انشاءاللہ بھی ہمارے ساتھ ہوا کریں گے، آپ کا میسج کرنا، مرحبا، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے۔ یہ ہیں جی، میرا نام غلام مرتضیٰ ہے اور سلسلہ بہت اچھا ہے، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، بہت شکریہ جی آپ کے میسج کے لیے۔ کلام سننا ہے، زمین و زماں تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، قسمت میری چمکائیے چمکائیے آقا، یہ کلام سننا ہے، ٹھیک ہے جی۔ سلسلے کی اپریسیشن ہے، دل کو تازگی ملتی ہے، اور یہ نہ سنا دیں، میں ان کے گھر کا بیکاری ہوں، فضل مولا سے حسن فقیر کا جنت میں بسترا ہوگا۔ واہ سبحان اللہ، اتاری فیملی ہے جی ناروال سے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہر خطا تو در گزر کر بے قصو مجبور کی، یہ کلام ان کو سننا ہے۔ اور یہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ آج کل معافی والا میسج بہت چلا ہوا ہے، کچھ اس پر بھی مدنی پھول ارشاد فرمایا ضرور جی انشاءاللہ۔ ہند کے گاؤں سلایا سے جنید بھائی ہیں، تنم فرسودہ جام پارا، یہ کلام سننا ہے۔ محمد آصف بھائی ہیں کرناٹک ہند سے، کلیانی شریف سے، یہ کہہ رہے ہیں کہ اعلیٰ حضرت کی لکھی ہوئی نہ سنا دیں، رخ دن ہے یا مہر سما، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، شب زلف یا مشک خطا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں۔ واہ کیا پیارے کلام کی فرمائش کی ہے جی آپ نے، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ انشاءاللہ مزید بھی آپ کے میسیجز شامل کریں گے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت شامل حال رہی تو کچھ آپ کی کالز کو بھی شامل کریں گے۔ آئیے کلام سنتے ہیں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ زمین و زماں تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، زمین و زماں تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، زمین و زماں تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، تہن میں زباں تمہارے لیے، بدن میں گئے جا تمہارے لیے، دہن میں زباں تمہارے لیے، بدن میں گئے جا
جمع تمہارے لیے, مکینوں مکان تمہارے لیے, تمہاری چمک تمہاری دھمک تمہاری جھلک تمہاری مہک تمہاری چمک تمہاری دھمک تمہاری جھلک تمہاری مہک, زمین و فلک سما تو سمک میں سکہ نشاں تمہارے لیے, زمین و زمان تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا, اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا, کہے ہوئے دل کو عصر کیا, کہے ہوئے دل کو عصر کیا, یہ تاب و دوا تمہارے لیے, زمین و زمان تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, بلا لو پھر مجھے شاہ بہروبر مدینے میں, میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے اپنی جان, دل
بھی صدقے کیا بار دی اپنی جان روح تسکین پائے تو پائے کہاں کس طرح دور رہ گئے جیے ہوں یہاں جب کہ سب کچھ ہمارا مدینے میں ہے دور ہو گئے ہم جو حکم ہو تو مدینے میں گھومنے آئے دیار پاک کی دیوار چومنے آئے اگر حضور کے روضے کی دید ہو جایا خدا کی ہم غریبوں کی عید ہو جائے بولا لو غریبوں کو بولا لو یا رسول اللہ نزدیک آ رہا ہے رمضان کا مہینہ بے شک برالو آقا مہمان دو گھڑی کا بولا لو ہم غریبوں کو بولا لو یا رسول اللہ اے شبیر و شبر فاطمہ ناظرین سلسلہ آپ دیکھ رہے ہیں مدنی پھول ان کا تبادلہ بھی جاری و ساری ہے اور بعض کلام ایسے ہوتے ہیں
اور پھر بعض اوقات وہ وقت بھی بعض اوقات ایسا ہو جاتا ہے کہ کلام کا ذوق اور شوق بھی بڑھ جاتا ہے. ایک بات جو ہے میں سوچ رہا تھا وہ یہ ہے کہ دنیا کے عبدالحبیب بھائی بھی ایک بات کہا کرتے ہیں, انہی سے بلکہ سنی تھی مجھے یاد آ گیا, کہ دنیا میں ایک جگہ بندہ جائے تو اب دل کرتا ہے بھائی دوبارہ وہاں نہیں جانا. جیسے ہم سلسلہ کرتے ہیں تو جس لوکیشن سے سلسلہ ہم ایک دفعہ کر لیں تو اب ذہن یہ ہوتا ہے یار دوبارہ اس لوکیشن سے سلسلہ ہم نہ کریں, دوسری لوکیشن سے کریں. لیکن کیا مکہ ہے اور کیا مدینہ ہے, اللہ اکبر, ہے سفر مدینے دا ہر بار بڑا سونا. اللہ نصیب فرمائے اور جانا نصیب فرمائے اور پھر نہ آنا نصیب فرمائے. کیا بات ہے مدینہ چلے کے ناظرین, جس نے مدینہ نہیں دیکھا نا اس نے کچھ بھی نہیں دیکھا, مدینہ نہ دیکھا تو کچھ بھی نہ دیکھا. اور مکہ شریف میں جو کعبہ شریف کو دیکھنے کا جو ایک منظر ہے, سر کی آنکھوں سے دیکھنا, یہ ان آنکھوں سے بندہ مکہ پاک کو دیکھے, اللہ اکبر, کعبۃ اللہ المشرفہ کو, غلاف کعبہ کو دیکھے, اللہ اکبر, ہائے ہائے, اس کی بھی جو ایک چاشنی ہے, جو سرور ہے, اور اس کی جو ایک کیفیت ہے وہ الفاظ میں بیان نہیں ہو سکتی. اللہ مجھے بھی نصیب فرمائے اور آپ کو بھی نصیب فرمائے, حج کا مہینہ آ رہا ہے, اللہ اس میں نصیب فرمائے. اللہ پاک کی رحمت ہے بہت بڑی ہے, قادر مطلق ہے, جسے چاہے جب چاہے جس طرح چاہے نوازے. ہم سب کو بھی دعا ہے اللہ تعالیٰ حاضری مکہ و مدینہ کی سعادت نصیب فرمائے, حج کی سعادت اللہ نصیب فرمائے, اور آپ جو دیکھ رہے ہیں جو میسیجز کر رہے ہیں اللہ آپ کے حق میں, جتنے ہمارے یہاں حاضرین موجودین ہیں ہمارے مدنی عملے کے اسلامی بھائی ہیں, دیگر عاشقان رسول جو بھی یہاں پر موجود ہیں, اللہ ان سب کے حق میں بھی اس دعا کو قبول و منظور فرمائے. انشاءاللہ عزوجل سلسلہ اپنے معمول کے مطابق 11:30 بجے تک جاری و ساری رہے گا. ایک مدنی گلدستہ ہم یہاں پر سلسلے میں شامل کرتے ہیں, پھر انشاءاللہ مدنی پھولوں کے تبادلے کا سلسلہ بھی رہے گا. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نجات دلانے والے اعمال سیگمنٹ میں حاضر ہیں. آج ہم عاجزی و انکساری کے بارے میں کچھ سنیں گے. عاجزی و انکساری کیسی عظیم صفت ہے اور اس کے کیا کیا فوائد ہیں, عاجزی کرنے والے کی کیا قرآن و حدیث میں فضیلت آئی ہے, اور وہ کون سے عوامل ہیں جسے ہم اختیار کریں تو ہم بھی عاجزی و انکساری کے پیکر ہو سکتے ہیں, آج ہم یہ سنیں گے. اس سے پہلے آئیے شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ریاض عطار قادری رضوی ضیاعی دامت برکاتہ العالیہ نے ضیاء درود و سلام کے اندر جو درود و سلام کے فضائل لکھے ہیں, احادیث لکھے ہیں, ان میں سے ایک حدیث پاک سنتے ہیں. پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جبرائیل علیہ السلام نے مجھ سے عرض کی کہ رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کیا تم اس بات پر راضی نہیں کہ تمہارا امتی تجھ پر ایک سلام بھیجے اور میں اس پر 10 سلام بھیجوں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو, مدنی چینل کے ناظرین, عاجزی و انکساری کی تعریف سن لیجئے. لوگوں کی طبیعتوں اور ان کے مقام و مرتبے کے اعتبار سے ان کے لیے نرمی کا پہلو اختیار کرنا اور اپنے آپ کو حقیر و کمتر اور چھوٹا خیال کرنا, یہ عاجزی و انکساری ہے اور یہ جنت میں لے جانے والا عمل ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں جن خوش نصیبوں کو مغفرت کی اور بہت بڑے اجر کی خوشخبری سنائی ان میں عاجزی و انکساری کرنے والے بھی شامل ہیں. چنانچہ ذکر ہوا والخاشعین والخاشعات, اور عاجزی کرنے والے اور عاجزیاں کرنے والیاں. گویا کہ جو عاجزی و انکساری کرنے والا ہے وہ کیسا کامیاب انسان ہے کہ اللہ تعالیٰ عزوجل نے اس کی مغفرت
اور بہت بڑے اجر کی اس کو خوشخبری سنائی ہے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جو شخص اللہ عزوجل کے لیے عاجزی کرتا ہے، اللہ تعالی عزوجل اس کو بلندی عطا فرماتا ہے۔ ہمارے صحابہ اکرام اولیاء اکرام بہت زیادہ عاجزی کرنے والے تھے۔ حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ رات کے وقت کچھ لکھ رہے تھے، آپ کے پاس ایک مہمان بھی تھا۔ جب چراغ بجھنے لگا تو مہمان نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ میں اٹھ کر چراغ درست کر دیتا ہوں، تو آپ رحمۃ اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا، مہمان سے خدمت لینا شرافت نہیں، مروت کے خلاف ہے۔ اس نے عرض کی تو پھر خادم کو بیدار کر دیں، ارشاد فرمایا نہیں، کیونکہ وہ ابھی ابھی تو سویا ہے۔ پھر آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے خود سراہی سے تیل نکال کر چراغ میں ڈالا اور مہمان نے بڑا تعجب کیا، اے امیر المومنین آپ بذات خود کیوں اٹھے؟ ارشاد فرمایا، میں اٹھا تھا تو عمر تھا اور واپس آیا ہوں تو تب بھی عمر ہوں۔ سبحان اللہ، کیا عاجزی و انکساری تھی امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ اے کاش ہمیں بھی عاجزی و انکساری جیسی دولت نصیب ہو جائے۔ ایک مومن جو ہے وہ عاجزی و انکساری کرنے والا ہی ہوتا ہے، اور ہم عاجزی کے پیکر بن جائیں، اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے تو عاجزی کے بارے میں، اس کے فضائل کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کرنی چاہیے۔ آئیے کچھ اقوال سنتے ہیں۔ عاجزی کرنے والے کے لیے فرشتے بلندی کی دعا کرتے ہیں، عاجزی کرنے والے کے لیے خوشخبری ہے، عاجزی کرنے والا بروز قیامت ممبروں پر بیٹھا ہوگا، اللہ عزوجل جسے محبوب رکھتا ہے اسے عاجزی کی صفت عطا فرما دیتا ہے۔ گویا عاجزی کرنے والے اللہ رب العالمین کے محبوب ہیں۔ عاجزی کرنے والے کو ساتویں آسمان تک بلندی عطا کی جاتی ہے، عاجزی کرنے والے پر اللہ رحم فرماتا ہے۔ مزید فضائل کے لیے امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی کی کتاب احیاء العلوم جلد سوم کا مطالعہ کیجیے۔ عاجزی کے بارے میں ہمارے بزرگوں نے جو ارشاد فرمایا ہے، یہ سننے سے بھی انشاءاللہ عزوجل عاجزی پیدا کرنے میں مدد ملے گی۔ چنانچہ حضرت سیدنا امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بندہ جب اللہ عزوجل کے لیے عاجزی کرتا ہے تو اللہ عزوجل اس کی لگام بلند کرتا ہے، اور اللہ عزوجل کی طرف سے مقرر فرشتہ کہتا ہے، اٹھ کے اللہ عزوجل تجھے بلندی عطا فرمائے گا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں، تم لوگ افضل عبادت یعنی عاجزی سے غافل ہو۔ معلوم ہوا عاجزی و انکساری کرنا یہ افضل عبادت ہے۔ حضرت سیدنا یوسف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، زیادہ کوشش اور مجاہدے کی بانسبت تھوڑی عاجزی کافی ہے۔ حضرت سیدنا فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، عاجزی یہ ہے کہ تم حق کے سامنے جھک جاؤ اور اس کی پیروی کرو، اور اگر بچے یا کسی بڑے جاہل سے بھی حق بات سنو تو اسے قبول کر لو۔ اگر کوئی بچہ بھی حق بات کرتا ہے یا کوئی ان پڑھ آدمی کوئی حق بات کہہ دیتا ہے، درست بات کہہ دیتا ہے، تو ہمیں اس کو قبول کر لینا چاہیے۔ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، اصل عاجزی یہ ہے کہ تم دنوی نعمتوں میں اپنے سے کم تر کے سامنے بھی عاجزی کا اظہار کرو، حتیٰ کہ تم یقین کر لو کہ تمہیں دنوی اعتبار سے اس پر کوئی فضیلت حاصل نہیں۔ عاجزی کی صفت پیدا کرنے کے لیے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ جو عاجزی اختیار نہیں کرتا اس کو کیا کیا نقصانات ہو سکتے ہیں۔ حضرت سیدنا قدادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جس شخص کو مال، جمال، لباس یا علم دیا گیا، پھر اس نے اس میں عاجزی اختیار نہ کی تو یہ نعمتیں قیامت کے دن اس کے لیے وبال ہو جائیں گی۔ حضرت سیدنا کہب الاحبار رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، جو بندہ اللہ کی نعمت پر شکر ادا نہ کرے اور نہ ہی عاجزی کرے،
تو اللہ عز و جل اس بندے سے اس کا دنوی نفع بھی روک دیتا ہے اور اس کے لیے جہنم کا ایک طبقہ کھول دیتا ہے. اب اللہ عز و جل چاہے تو اسے عذاب دے اور چاہے تو اسے معاف کر دے. الامان الحفیظ. اللہ رب العالمین ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچائے. حضرت سیدنا زیاد نمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، زہد و تقویٰ اپنانے والا عاجزی کے بغیر بے پھل درخت کی طرح ہے. ایک شخص زہد و تقویٰ اختیار کرتا ہے، پرہیزگاری کرتا ہے، عبادت کرتا ہے، لیکن اگر عاجزی اختیار نہیں کرتا تو وہ بے پھل درخت کی طرح ہے. حضرت سیدنا ابو علی جوزجانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، اللہ عزوجل جس شخص کی ہلاکت کا ارادہ فرماتا ہے اس سے تواضع یعنی عاجزی، خیر خواہی اور قناعت کو روک دیتا ہے. اللہ عزوجل ایسے شخص کو عاجزی جیسی جو ہے وہ نعمت عطا نہیں کرتا. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، عاجزی پیدا کرنے کے لیے تکبر کے جو اسباب ہیں ان کا علاج کرنا بھی ضروری ہے، کیونکہ تکبر عاجزی کی ضد ہے. جب تک ہمارے اندر تکبر ہوگا عاجزی نہیں آ سکتی. انشاءاللہ عزوجل عاجزی ہوگی تو تکبر نہیں آ سکے گا. اس لیے تکبر کے بارے میں بھی معلومات حاصل کی جائیں. الحمدللہ عزوجل مکتبۃ المدینہ نے یہ کتاب شائع کی ہے جس کا نام ہے تکبر. اس کا مطالعہ کریں گے تو انشاءاللہ عزوجل تکبر کے بارے میں آپ کو معلومات حاصل ہوں گی. جب تکبر سے ہم بچنے میں کامیاب ہو گئے تو انشاءاللہ عزوجل عاجزی کی دولت بھی نصیب ہو جائے گی. تکبر کی جو علامات ہیں ان سے بچا جائے تو بھی عاجزی جیسی صفت حاصل ہو جاتی ہے. آئیے کچھ تکبر کی علامات سنتے ہیں. منہ پھلا لینا، ترچھی نظروں سے دیکھنا، سر کو ایک طرف جھکانا. جب تک اس کے پیچھے چلنے والا کوئی نہ ہو تو وہ نہ چلے. متکبر دوسروں کی ملاقات کے لیے نہیں جاتا. متکبر اپنے قریب بیٹھنے والے سے نفرت کرتا ہے. متکبر مریضوں اور بیماروں کے پاس بیٹھنے سے بھاگتا ہے. متکبر گھر میں اپنے ہاتھ سے کوئی کام نہیں کرتا. متکبر گھر کا سودا خود نہیں اٹھاتا. متکبر ادنا لباس نہیں پہنتا. متکبر اپنے حسن و جمال اور طاقت و قوت پر فخر کرتا ہے. متکبر اپنے علم پر بھی تکبر کرتا ہے. واضح رہے یہ تکبر کی علامات ہیں، لیکن جس میں سے یہ کوئی علامت پائی جائے تو اس پر تکبر کا فتویٰ جاری نہیں کرنا چاہیے. اس کے بارے میں یہ نہیں کہنا چاہیے یہ متکبر ہے. ہو سکتا ہے کہ اس کے پاس کوئی اس کی دلیل ہو، یا ظاہری طور پر تکبر پر تو یعنی ہم کوئی بات نہیں کر سکتے، کیونکہ تکبر کا تعلق دل کے ساتھ ہے. تو لہٰذا کسی کے بارے میں ذہن نہ بنائیے، بلکہ اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کیجئے. ان علامات سے بچیں گے تو انشاءاللہ عزوجل تکبر سے بچت ہوتی چلی جائے گی اور انشاءاللہ عاجزی کی دولت نصیب ہوگی. اپنی تعریفیں کرنے سے بھی عاجزی حاصل نہیں ہوتی. جی ہاں، یہ خود پسندی ہے. جو اپنے قصیدے بیان کر رہا ہوتا ہے، اپنے واقعات بیان کر رہا ہوتا ہے، اپنی تعریف کر رہا ہوتا ہے کہ میں نے یہ کیا تو یہ ہو گیا، یہ کیا تو یہ ہو گیا. کچھ لوگ یوں بھی کہتے ہیں کہ ہاں دیکھا، فلاں نے میرے ساتھ برا سلوک کیا تھا نا، اس کا کیا انجام ہوا ہے. اس قسم کے بڑے بول نہیں بولنے چاہیے. جو عاجزی والا ہوتا ہے وہ اتنے بڑے بڑے بول نہیں بولتا. تو لہٰذا اپنی تعریفیں بھی بلا اجازت شرعی نہیں کرنی چاہیے. معافی نفس کرنے سے بھی عاجزی حاصل ہوتی ہے. عموماً بندے کے سامنے جب اس کی خوبیاں ہی خوبیاں ہوں تو وہ تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے. تو لہٰذا اپنے نفس کا محاسبہ کریں، اپنی کمزوریوں کو یاد کریں. اگر کوئی گناہ ہو گیا ہو تو اس کو یاد کریں. انشاءاللہ عزوجل اس طرح اپنی کمزوریوں کو یاد کرنے سے بھی عاجزی و انکساری پیدا ہوگی. حضرت سیدنا ابو سلیمان دورانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، بندہ اس وقت تک عاجزی نہیں کر سکتا جب تک اپنے آپ کو پہچان نہ لے. مراد یہ ہے کہ اپنے کمزوریوں کو سامنے نہ رکھے، اس وقت تک جو ہے وہ عاجزی کی دولت حاصل نہیں کر سکتا. عاجزی کی دولت حاصل کرنے کے لیے ایک یہ بھی طریقہ ہے کہ ہر مسلمان کو اپنے سے اعلیٰ و برتر جانے. جب بندہ اپنے آپ کو کسی سے اعلیٰ و برتر جانتا ہے تو پھر تکبر میں مبتلا ہو سکتا ہے.
عاجزی اختیار نہیں کر سکتا، لہذا ہر مسلمان کو اپنے سے اعلیٰ و برتر جانیے، اس طرح دل میں عاجزی اور انکساری پیدا ہوگی۔ حضرت سیدنا حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ مشہور ولی اللہ ہیں، آپ ارشاد فرماتے ہیں کیا تم جانتے ہو عاجزی کیا ہے؟ پھر فرمایا عاجزی یہ ہے کہ تم اپنے گھر سے نکلو تو جس مسلمان کو دیکھو تو یہ گمان کرو کہ یہ مجھ سے اچھا ہے۔ اللہ اکبر، اے کاش ہمارا یہی ذہن بن جائے، ہم اسی طرح کرنے والے بن جائیں۔ عاجزی حاصل کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ہم اپنی زبان پر کفل مدینہ لگائیں۔ دل کے جذبات کا اظہار زبان سے ہی ہوتا ہے، اس لیے زبان کو دل کا ترجمان کہا جاتا ہے۔ جن اشخاص کے، جن لوگوں کے دل عاجزی سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، وہ زبان کا کفل مدینہ لگاتے ہیں، زبان کو زیادہ گفتگو سے بچاتے ہیں، فضول گفتگو میں نہیں پڑتے، تو لہٰذا ہمیں بھی فضول گفتگو سے بچنا ہے انشاءاللہ عز و جل، اس سے بھی ہمیں عاجزی جیسی صفت حاصل ہوگی۔ عاجزی حاصل کرنے کا ایک اور طریقہ بھی ہے، وہ یہ ہے کہ اگر کوئی ہماری اصلاح کر دے، ہماری کوئی غلطی بیان کر دے، تو ہمیں اس کی اصلاح کو، اس کی بات کو قبول کر لینا چاہیے۔ ہے مشکل، جب کوئی ہماری اصلاح کرنے جائے گا تو بعض اوقات نفس جو ہے وہ غصہ دلا دیتا ہے کہ یہ اس کی عمر کیا ہے، اس کا علم کیا ہے، یہ میرے بارے میں ایسی بات کر رہا ہے، تو اس طرح بھی جو ہے وہ عاجزی حاصل نہیں ہوگی۔ اگر وہ صحیح بات کر رہا ہے تو ہمیں قبول کر لینی چاہیے اور اپنی اس غلطی کو دور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ الحمدللہ عزوجل امیر اہل سنت پر قربان کہ آپ جب بھی مدنی مذاکرہ فرماتے ہیں تو آپ کے ابتدائی طور پر جو جملے ہوتے ہیں ان میں یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر بھول کرتا پائیں تو میری اصلاح فرمائیں، مجھے آئیں بائیں شائیں کرتا، اپنے موقف پر بلا وجہ اڑتا نہیں بلکہ شکریہ کے ساتھ اپنی غلطی کو قبول کرتا پائیں گے۔ کیسے پیارے جملے ہیں، یہ آپ کی عاجزی ہے، اے کاش ہمیں بھی عاجزی نصیب ہو جائے۔ اور ہمارا علم کیا، ہمارا عمل کیا، زمانے کے ولی اللہ ہیں، علم و عمل کے پیکر ہیں، وہ اتنی عاجزی کریں، ہمیں بھی عاجزی کرنی چاہیے ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے۔ عاجزی کی صفت پیدا کرنے کا ایک ذریعہ یہ بھی ہے کہ دوسروں میں اچھائیاں ڈھونڈی جائیں، ان کے جو اچھے اوصاف ہیں وہ تلاش کیے جائیں۔ تکبر سے بچنے اور عاجزی اختیار کرنے کا یہ آسان ذریعہ ہے۔ دوسروں کی ذات میں اچھائیاں ڈھونڈ کر دل میں عاجزی پیدا کی جا سکتی ہے۔ مثلاً کسی جاہل کو دیکھے تو دل میں کہے کہ اس نے جہالت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی ہے، اور میں نے علم ہونے کے باوجود اللہ عزوجل کی نافرمانی کی ہے، لہذا میرے مقابلے میں اس کا عذر زیادہ قابل قبول ہے۔ جب کسی عالم کو دیکھیں تو یوں کہیں کہ یہ ان باتوں کا علم رکھتا ہے جن کا مجھے علم نہیں، لہذا میں کس طرح اس کے برابر ہو سکتا ہوں۔ اگر کسی ایسے آدمی کو دیکھے جو عمر میں اس سے بڑا ہو تو پھر اپنے آپ سے کہے کہ اس نے مجھ سے پہلے اللہ عزوجل کی اطاعت و فرما برداری کی تو میں کیسے اس کے برابر ہو سکتا ہوں، یعنی ان بابا جی کی عمر مجھ سے بڑی ہے، ان کی نیکیاں بھی مجھ سے زیادہ ہوں۔ اگر کسی چھوٹے پر نظر پڑے تو یوں ذہن بنایا جائے کہ میں نے اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، میری عمر بڑی ہے تو مجھ سے گناہ بھی زیادہ ہوئے ہوں گے، یہ چھوٹا ہے اس کے گناہ نہیں ہوئے ہوں گے، یعنی اگر بہت چھوٹا نابالغ ہے تو اس پر گناہ کا ترتب بھی نہیں ہوا، یہ گناہگار ہی نہیں ہوا، اور اگر بالغ ہے تو اس کی عمر کم ہے، اس کے گناہ مجھ سے تو کم ہی ہوں گے۔ تو یوں بھی جو ہے وہ عاجزی پیدا ہوتی چلی جائے گی۔ میٹھے میٹھے اسلام بھائیوں، عاجزی ان کے ساری کا پیکر بننے کا ایک ذریعہ دعوت اسلامی کا مدنی ماحول بھی ہے۔ دعوت اسلامی کے مدنی قافلوں میں سفر جب ہم کرتے ہیں تو مدنی قافلے میں جب ہم نماز عصر کے بعد عمومی طور پر علاقائی دورہ نیکی کی دعوت کا سلسلہ ہوتا ہے، اب ہم باہر جاتے ہیں نئے نئے لوگوں کو، جنہیں ہم نہیں جانتے ان کو نیکی کی دعوت دیتے ہیں، تو بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کوئی کہہ دیتا چل چل یا جاؤ جاؤ میں نہیں سنتا، تو یوں بھی جو ہے وہ عاجزی ان کے ساری پیدا ہوتی ہے۔ تو مدنی قافلوں کے مسافر بن جائیے، انشاءاللہ عزوجل عاجزی کے پیکر ہو جائیں گے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو عاجزی و انکساری کی صفت عطا فرمائے۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔
صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ. سلسلہ آپ دیکھ رہے ہیں کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے, اور آج ہم الحمدللہ عز و جل لاہور کے مرکز الاولیاء لاہور کے مضافات میں موجود چھانگا مانگا کے جنگل سے براہ راست سلسلہ کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. آپ کو خوشخبری دیتا چلوں, اور وہ خوشخبری سن کے آپ کا دل باغ باغ بلکہ باغ مدینہ ہو جائے گا. وہ خوشخبری جب میں نے سنی تو میری بھی ایک کیفیت ایسی زبردست تھی, مسرور کن شادمان کن ایسی الحمدللہ. وہ بات ہی ایسی ہے کہ خوشی دینے والی ہے اور بہت ساروں کی دل جوئی کرنے والی بھی ہے. اور وہ خبر یہ ہے کہ سلسلہ کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے کل بروز پیر آپ دیکھیں گے سردار آباد فیصل آباد سے, اور ہمارے سلسلے کے اندر ہماری خوش نصیبی ہے کہ نگران پاکستان انتظامی کابینہ حضرت مولانا حاجی ابو رجب حاجی محمد شاہد اتاری حافظہ اللہ تعالی ہمارے ساتھ سلسلے میں شامل ہوں گے. انشاءاللہ نگران پاک کی برکتیں حاصل کریں گے, حاجی صاحب کے مدنی پھول بھی ہوں گے. موضوع بھی بڑا زبردست سا موضوع ہے, بڑا پیارا سا موضوع ہے, موضوع ہے برداشت تحمل. اس پر انشاءاللہ حاجی صاحب کے مدنی پھول ہوں گے, رکن شورا کے مدنی پھول ہوں گے. ہمارے نگران پاکستان انتظامی کابینہ ملٹی ڈائمینشنل اسلامی بھائی ہیں, قرات جاندار, نعت پڑھتے ہیں شاندار, اور مدنی پھول جو بیان فرماتے ہیں ان کا بھی ہے ایک نرالا انداز, سبحان اللہ. تو کل یہ ساری ڈائمینشنز یہ بھی ہوں گی, موضوع پر مدنی پھول بھی ہوں گے. آپ کی کالز کو اور آپ کے میسیجز کو بھی ہم سلسلے میں ضرور شامل کریں گے. ایک اور خوشخبری دے دوں آپ کو, انشاءاللہ عزوجل منگل کے دن آنے والا جو منگل ہے کمنگ ٹیوزڈے سلسلہ ہوگا کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد سے ہوگا, اور اس سلسلے میں مبلغ دعوت اسلامی حضرت مولانا حاجی البیان محمد اظہر اتاری حافظہ اللہ تعالی سلسلے میں ہمارے ساتھ ہوں گے. ایک اور بھی بڑے پیارے اسلامی بھائی ہیں, انشاءاللہ وہ بھی سلسلے میں ہمارے ساتھ ہوں گے. وہ جب سامنے آئیں گے آپ ان کی زیارت کریں گے تو میں بتاؤں گا کہ یہ بھی ہمارے ساتھ شامل ہیں انشاءاللہ. تھوڑی خوشخبری میں نے آدھی سنا دی ہے, آدھی باقی ہے. منگل والے دن جب آپ دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کا دل خوش ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ ہمارے بزرگوں کو سلامت رکھے, اور ہمیں ان سے اقتصاب فیض کرنے کی, ان سے مدنی پھول لیتے رہنے کی توفیق رفیق مرحمت فرمائے, اللہ ہمیں سعادت نصیب فرمائے. موضوع ہمارا چل رہا ہے شب بارات کے معمولات اور قبرستان میں حاضری کا طریقہ. انجم بھائی کچھ کہہ رہے ہیں. سلیمان بھائی, ہمارے شبان المعظم میں ایک رواج کہہ لیں, رسم کہہ لیں, کہ جو ہماری بیٹیاں ہوتی ہیں, بہنیں ہوتی ہیں, ان کو شب برات کے موقع پر تحائف بھیجے جاتے ہیں. صحیح, مطلب کپڑے بھیجے جاتے ہیں, کھانے پینے کی اشیاء بھیجی جاتی ہیں, پیسے نقدی دی جاتی ہے, بھی دی جاتی ہے. صحیح, تو یہ اس کے حوالے سے کیا فرمائیں گے آپ؟ بڑی اچھی بات ہے, اس نے سلوک ہے اپنی بیٹی کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کرنا, بڑے اجر و ثواب کا باعث ہے. اچھی نیتیں زیادہ ہوں گی, اجر و ثواب بھی زیادہ ہوگا. انٹرو میں نے بات کہی تھی کہ اس پر بھی ہم مدنی پھول لیں گے. خالد بھائی, کپڑے آ گئے, بہو ہے, جیسے مثال کے طور پر ہمارے گھر میں اگر کوئی ہے, ہمارے گھر میں تو اللہ کی رحمت ہے کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے, اس کو تو ایسی تو مثال بھی اپنے اوپر رکھنی دینی چاہیے. ایکس وائی زی کی بات کریں, کسی کے گھر میں ایک بہو ہے اور بہو کے لیے یہ شب بارات کے موقع پر کپڑے بھی آئے, اور گھر والے کچھ نقدی بھی دے کے گئے, بچوں کو بھی کچھ پیسے دے کے گئے اس کے میکے والے. تو اب بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ دو تین بہویں ہوتی ہیں, اور تینوں کا بعض اوقات جو مالی سٹیٹس ہے یہ مختلف ہوتا ہے. بعض بہت امیر ہوتے ہیں, بعض مڈل کلاس ہوتے ہیں, اور بعض لوگ بیچارے سفید پوش غریب بھی ہوتے ہیں. تو ایسے موقع پر دیکھا گیا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ لے لیاندا کی نے, بھئی تمہارے باپ لائے کیا, تمہارے ماں باپ لائے کیا ہیں, انہوں نے دیا کیا ہے, اتنا دیتے ہیں, سال بعد تو دینا ہوتا ہے, کوئی کام کی چیز تو دیتے, کچھ لے کر تو آتے, کیا فرمائیں گے آپ؟ یہاں دو جہتیں, اسی میں ایک اور بات بھی ایڈ کر لیں کہ جیسے مثال کے طور پر اگر کوئی مدینہ شریف سے واپس آیا, اب اس نے کسی کو تبرک دیا, ایک کھجور دی, لیا گالے کرنے لے, ایک کھجور دے جڑی, اس پر بھی مدنی پھول ہوتے ہیں. سانو تھوڑا دیتا ہے, سانو باتا دیتا ہے, یہ بھی ایک کام جو ہے وہ چل نکلتا ہے. میرا تو ذہن الحمدللہ یہی تھا کہ کسی کے لیے بندہ جو ہے نا وہ کچھ لیکھ ہی نہ جائے, یہاں تو شفاعت کی خیرات حضور کے قدموں سے مل جائے, حضور کے در سے مل جائے, اور کیا چاہیے. لیکن یہ بھی ایک بعض اوقات بات بن جاتی ہے, تو یہ دونوں کے ملا کر مدنی پھول عطا فرما دیں. جو پہلی بات ہے اس میں دو جہتیں ہیں,
دونوں اگر توجہ سے سنیں گے تو انتہائی اس میں اہم ایک چیز ہے کہ یقینا اچھی بات ہے، حسن سلوک ہے دینا والدین اگر اپنی بیٹی کو یا اپنے باقی جو ان کے نواسے نواسیاں ان کو کچھ دے کے جاتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن یہاں یہ غور کر لیا جائے کہ ایک رشوت کا پہلو بھی یہاں نکلتا ہے۔ اگر داماد اس طرح کا ہے کہ وہ مطلب جو ہے وہ بیٹی پہ مطلب اپنی بچوں کی امی پہ ظلم و ستم کرتا ہے، سختی کرتا ہے، اور مطلب اس کی زوجہ کے جو والدین ہیں وہ اس نیت کے ساتھ دے کے جاتے ہیں کہ چلو تھوڑا سا جسے کہتے ہیں پنجابی ہاتھ ہولا رکھے، تھوڑا سا معاملہ تنگ نہ کرے، ہماری بیٹی کو تنگ نہ کرے، ہمارے ہمیں باتیں نہ سنائے۔ اس میں علماء فرماتے ہیں رشوت کا پہلو بھی نکلتا ہے، صحیح کہ یہ رشوت کے زمرے میں بھی آ جاتا ہے۔ تو اب یہ رشوت سمجھ لیں دینے میں مجبور کون کر رہا ہے؟ یہ شوہر کر رہا ہے، شوہر کر رہا ہے، شوہر گھر والے کر رہے ہیں، ایکس وائی زی جو بھی کر رہا ہے۔ نہیں وہ دیتے تو اپنی بیٹی کو ہے نا، وہ شوہر کو تو نہیں دیا جا رہا، وہ اپنی بیٹی کو دے کے جا رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ بعض اوقات مجبور ہو کے دے کے جا رہے ہوتے ہیں کہ نہیں دے کے جائیں گے تو ہماری بیٹی کو تنگ کریں گے، تانے دیں گے، دے کے نہیں گئے تمہیں لے یہ کیا آ گیا، جیسے سلمان بھائی کہہ رہے تھے فلانے کا اتنا آیا تمہارا اتنا تھوڑا کیوں آیا۔ یہ دیکھیں نا جی، تینوں دیں جی میں مگروں لایا تیرے ماں باپوں نے، یعنی تمہیں تو یوں جیسے سر سے اتارا ہے، تمہارے ماں باپ نے شکر ہے ہمارے گھر سے گئی ہے، کوئی تمہیں پوچھتے نہیں آتا، کوئی کرنے نہیں آتا۔ عجیب معاملہ ہے خالد بھائی، اگر ماں باپ دے رہے ہیں اس پر بھی باتیں، نہیں دے رہے اس پر بھی باتیں، یہ کیا ہے یار؟ شادی کے موقع پر بھی عام طور پہ ایسا ہوتا ہے، وہ دکھایا جا رہا تھا یہ کپڑے آئے ہیں، یہ فلانا آیا ہے، یہ فلاں چیز آئی، یہ فلاں چیز آئی ہے۔ اب وہاں پہ مطلب وہ دکھانا ایک تو مطلب ٹھیک ہے پتہ نہیں کس نیت سے دکھا رہے ہوتے ہیں، لیکن جو کھڑے دیکھ رہی ہوتی ہیں وہ تقریباً جو ہے نا وہ غیبتوں، تہمتوں اور اس طرح کا معاملہ چل رہا ہے، ایک ہی آ گیا ہے، سوٹ ہے، افلانا ہے، وہ اس طرح کی باتیں جو ہے وہ ادھر ساری چل رہی ہوتی ہیں، اتنا گھٹیا سوٹ دے دیا ہے وہ، مطلب جیسے آپ نے کہا مگرو ہی لایا نے بس یہ جان چھڑائی پتہ نہیں۔ تو اس طرح کی باتیں جو ہے اب غور کر لیا جائے کہ یا تو غیبتیں ہیں یا بہتان ہیں، دل آزاریاں ہیں۔ ہم تو اس نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہیں کہ جو ہمیں لوگوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کا درس دیتے گئے ہیں۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیشہ یہ ارشاد فرمایا کہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ، گھر والوں کے ساتھ اچھا سلوک، اچھا برتاؤ، ان کی عزت کا تحفظ کیا جائے، اور ہم جو ہے وہ اپنے معمولات پہ غور کر لیں کہ اگر جیسے آپ نے فرمایا بھی آ گیا تو پھر بھی غیبتیں ہیں، پھر بھی مطلب گناہوں کی طرف جا رہے ہیں، اور نہیں آیا پھر تو زیادہ ایک مطلب پورا سمجھ لے کہ دروازہ ہی کھل جاتا ہے کہ دیکھے کچھ نہیں گئے، وہ ہے ہی کنجوس، اللہ نے سب کچھ دیا پھر بھی نہیں دے کے جا رہے۔ تو یہ دینا کوئی ضروری بھی نہیں ہے، اگر کوئی نہیں دے کے جا رہا تو اس میں کوئی عیب والی بات بھی نہیں ہے، کوئی غلط بھی نہیں ہے، اگر دے کے جا رہے ہیں تو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، اس کی مطلب ہمیشہ تعریف ہی کرنی چاہیے۔ آپ کے لیے، اپنے مسلمان بھائی کے لیے، آپ کے پاس اگر اچھے الفاظ نہیں ہیں تو آپ خاموش رہیں، اچھے الفاظ ہیں تو آپ بولیں، مگر نہ آج آپ اس کی عزت داری کریں گے، کل آپ کے خلاف بھی، ظاہر بات آپ کی بچیاں بھی تو کسی کے گھر جانی ہیں، اللہ اللہ، پھر وہاں بھی اس طرح کے معاملات ہوں گے تو پھر وہاں آپ کیا مطلب جو ہے اپنی عزت کو کیسے بچائیں گے، پھر وہیں اپنی ناک کے لیے، رسم و رواج کے لیے۔ تو رسموں سے نکل کر حقیقت کی طرف آ کے تھوڑا سا اس کو ایک دیکھیں کہ ماشاءاللہ چلو دے کے گئے، اب اصل ذمہ داری تو ساری شوہر اور اس کے گھر والوں کی، مطلب اس کی ہے ذمہ داری کپڑے لا کے دینا یا جو بھی انتظام کرنا، پھر بھی وہ اگر کر کے جا رہے ہیں تو یہ سمجھ لیں کہ ان کی طرف سے ایک تحفہ ہے، ایک اچھی بات ہے کہ وہ کر کے جا رہے ہیں، تو اس چیز سے بچا جائے اس موقع پہ بالخصوص جو ہے۔ نہ دل دکھائیں کسی کا، نہ تکلیف دیں کسی کو، کیوں آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ دیکھیے میں ایک بات عرض کروں کہ عمومی طور پہ دیکھا گیا ہے سب کچھ ہوتا ہے گھر میں، اپنے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے، فضل ہوتا ہے، کرم ہوتا ہے، سب کچھ پاس ہوتا ہے، کھانے کو اچھا ہوتا ہے، پہننے کو اچھا ہوتا ہے، پینے کو جو ہے وہ اچھا ہوتا ہے، رہنے کو، یعنی ایچ اینڈ ایوری تھنگ الحمدللہ اللہ کی رحمت سے بہتر ہوتی ہے، کیوں کسی کے مال پہ نظر رکھی ہوئی ہے؟ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک بات جو ہے وہ اپنے بیٹے حضرت سیدنا امام موسیٰ کاظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو وصیت کرتے ہوئے، آخری وصیت کرتے ہوئے ایک بات کہی تھی، آپ نے ارشاد فرمایا من مدعا عینیہ علی مال غیرہ، کہ جو شخص اپنی آنکھیں دوسروں کے مال کی طرف بڑھائے گا، یعنی دوسروں کے مال کو دیکھے گا، مات فقیرن، وہ فقیر ہو کے مر جائے گا۔ ہم کیوں کسی کے مال پر نگاہیں جمائے بیٹھے ہیں، کیوں تکیہ لگائے کسی پر بیٹھے ہیں؟ اللہ پاک کی رحمت ہے ہم، اور پھر اس پر بھی ایک ذہن ہونا چاہیے، پھر دوسرا آیا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کریں،
جس کے لیے آیا ہے اس کو جو ہے وہ ماشاءاللہ تمہارے ماں باپ نے ایک اچھا سلسلہ کیا آپ کے ماں باپ نے، وہ بڑی اچھی بات ہے۔ آپ کو بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کرنا چاہیے۔ بیٹی آپ بھی جائیں تو آپ اپنے ماں باپ کے لیے آپ بھی کچھ لے کے جائیے گا، یہ لے کے جائیے گا، یہ لے کر جائیے گا، یعنی اچھے طریقے کے ساتھ یہ کام کریں، نہ کہ اگر ماں باپ حسن سلوک کر بھی رہے ہیں بیٹی کے تو اب بیٹے کے گھر والے یا گھر والے ناسی، بعض وقت گھر والے کچھ بھی نہیں کرتے خالد بھائی، ارد گرد کے جو ہوتے ہیں دائیں بائیں آگے پیچھے، یہ بڑے کام جو ہے وہ خراب کرتے ہیں۔ ماسیاں اللہ محفوظ فرمائے جن گھروں میں ہوتی ہیں، تو وہ بھی جو صبائی مچتی ہے، خالہ نہیں نہیں خالہ ماسی وہ، ہاں یہاں عرض کر دوں کہ کام کرنے والیاں، باب المدینہ میں کام کرنے والی کو ماسی کہتے ہیں، ہمارے ایریا میں تو ماسی جو ہے وہ خالہ کو کہتے ہیں۔ اچھا ہو گیا آپ نے کلیریفیکیشن بھی کر دی۔ تو جو کام کرنے والیاں گھر میں ہوتی ہیں ان کے بھی شرور سے اپنے آپ کو جو ہم نے بچانا ہے، اور خود بھی ایسی گفتگو نہیں کرنی، ایسی بات نہیں کرنی جو کسی کا دل دکھا دے، جو کسی کے دل کو چھلنی کرتی چلی جائے، ایسی بات نہیں کہنی۔ ہمیں کہنا ہے تو اچھا کہنا ہے، بولنا ہے تو اچھا بولنا ہے، کسی کی حوصلہ افزائی کرنی ہے، کسی کے دل میں خوشی داخل کرنی ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان علی شان کا مضمون ہے کہ جو اپنے مسلمان بھائی کے دل میں خوشی داخل کرے گا، اللہ تعالی قیامت کے دن اس کے دل میں خوشی کو داخل فرمائے گا۔ کتنی بڑی بات ہے۔ تو یہ اس طرح کی گفتگو بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ یہ عمومی طور پہ وہ کرتے ہیں جن بیچاروں کی سوچ چھوٹی ہوتی ہے، جن کے دل جو ہیں وہ چھوٹے ہوتے ہیں، وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ تو ہمیں اپنی سوچ بھی جو ہے وہ بڑی رکھنی ہے، اپنا دل بھی جو ہے وہ بڑا رکھنا ہے، اور کسی کے لیے کوئی غلط بات، اس کو ایذا دینے والی، تکلیف دینے والی بات ہم نے نہیں۔ آپ نے مدینہ شریف کی حاضری کے حوالے سے بات کی، ابھی میں کرنٹلی ایک بات آپ کو بتاؤں جی، کہ یہاں ہمارے چھنگا مانگا میں ایک اسلام بھائی کو کسی نے مطلب آفر کی، مطلب کہا کہ چلیں آپ جو ہے نا وہ اتنے پیسے کر لیں، 40-50 ہزار روپیہ میں آپ کو عمرے پہ بھیج دوں گا جی، تو باقی میں سارے آپ کو رمضان شریف میں یا اس سے پہلے مدینے کی حاضری کے لیے۔ اب وہ میں نے ان سے پوچھا بھی آپ جا کیوں نہیں رہے، تو مجھے بتانے لگے کہ میں جو ہے نا اس لیے نہیں جا رہا کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں۔ میں کہ پیسے تو کوئی اور تمہارے دے رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے نہیں جو گھر والوں کے لیے، لوگوں رشتہ داروں کے لیے وہاں سے لے کے آنا ہے، اس کے لیے پیسے نہیں ہیں، میں اس لیے نہیں جا رہا۔ اب جاؤں گا واپس آؤں گا تو سارے کہیں گے لے کے کیا آیا ہے، لے کے کیا آئے ہو، کوئی پہلی دفعہ جا رہا ہوں تو کچھ لے کے نہیں آؤں گا۔ اب وہ اس وجہ سے جا ہی نہیں رہا، مطلب سب ابھی اس نے وہ پاسپورٹ ہی نہیں بنا رہا، نہیں جا رہا کہ میں میرے پاس پیسے نہیں، میں لے کے کیا آؤں گا وہاں سے۔ توبہ توبہ۔ تو اب بات آپ کی ٹھیک ہے، اب آپ آئے نا جو بھی ملاقات آپ سے کرنے آ رہا ہو، ماشاء اللہ آپ ابھی سعادت آپ کو ملی، تو اب جو بھی ملاقات کر رہا ہوگا تو ایک دل میں یا کہیں ایک بات ہوتی ہے کہ ابھی کھجوریں ملیں گی، ابھی پانی ملے گا، نہیں ملا تو بعد میں باتیں ہوں گی، یار مدینہ شریف سے آیا کھجوری کو نہیں کھلائی، کھلا دی اگر آپ نے پھر بھی باتیں ہوں گی، لے سڑی جی مکی مری کھجورے لے آیا، بعد اللہ مدینے کی کھجوروں کے بارے میں ایسی کھجورے لے آئے، لوگ غیبتیں کرتے ہوئے مطلب بعد میں اور باتیں کرتے ہیں، جیسے آپ نے کہا دے دیں پھر بھی جو ہے وہ مطلب بھلا کوئی نہیں، نہ دیں تو پھر بھی اسی طرح کی صورتحال ہے۔ اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے، ایسا ہم نے نہیں کرنا۔ امیر اسند کا ذہن کیسا ہے، کاش ہماری یہ تمنا ہو جائے، ہماری تڑپ ہو جائے کہ ہم جو بھی زائر مکہ مدینہ ہے اس کو یہ بولیں بس حضور سے میرے لیے شفاعت کی سوگات لے کر آنا۔ امیر آپ تھوڑی زیادہ دے دیں گے کسی کو کھجوریں یا پانی، نہیں تو پاکستان جو لیا ہونی ہے پانی ملا دیا ہوگا اس لیے یہیں سے لا کے تھوڑا سا لے کے، اتنا زیادہ دے دیا باقیوں کو کتنا دیا ہوگا۔ یعنی باتیں کرنے والے نے بعد نہیں آنا، اللہ تعالیٰ بس ہمارے حال پر رحم فرمائے، اصلاح فرمائے ایسوں کی۔ مدینہ مدینہ، امیر اسند کا شعر ہے، خیرات شفاعت کی تبرک ملے آنا، اے زائر طیبہ میں طلبگار دعا ہوں۔ امیر اسند کا ایک معمول جو ہے وہ مبارک معمول ہے، کیا ہی بات ہے، آپ جب تربیت فرماتے ہیں تو ایسے آپ کے کلام میں بھی دیکھیں نا کیسی پیاری بات ہے یہ، کہ خیرات شفاعت کی تبرک میں لے آنا۔ تبرک میں کیا چاہیے؟ حضور کی شفاعت، اللہ اللہ مل گئی تو بیڑا پار ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو بہرحال بات ہم یہی کر رہے تھے کہ اس طرح کی دل آزار باتیں نہ کی جائیں، کسی کے دل کو نہ دکھایا جائے، اور اچھی بات ہی کی جائے، مسلمانوں کے دلوں میں خوشی داخل کریں گے تو انشاءاللہ اس کی برکات نصیب ہوں گی۔ کچھ آپ کی کالز کو سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جی
ساری ہند کی سیر زیور سے عرض کریں ماشاء اللہ سواجل کھلے آگ سلے ادا کہتے کہتے ہی بہت پیارا سلمان بھائی ہم کو یہ نعت سنوا دیجیے آقا آ جائیے ٹھیک ہے محمد بشیر اتاری پکا گنجیرا بام بچرا میاں والی پنجاب سے عرض کر رہا ہوں حضور کھلے آنکھ سلے آلہ کہتے کہتے بہت ہی پیارا سلسلہ ہے اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے اور بے حساب مغفرت کی دعا فرما دیں نعت خوان اس میں بھی اسے عرض ہے کہ وہ یہ کلام سنا دیں سب سے آلہ ہو آلہ ہمارا نبی کیا بات ہے بشیر بھائی آپ محمد محبوب علی اتاری ہند کے صوبہ راجستھان گاؤں ارجن پورا ضلع لاہور شریف سے عرض کر رہا ہوں الحمدللہ عزوجل اس وقت ہم مدنی چینل کے بہت ہی پیارے سلسلے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارا سلسلہ ہے تو سلمان بھائی اور دیگر مبلغین دعوت اسلامی کے بہت ہی پیارے پیارے مدنی پھول ہمیں ملتے ہیں الحمدللہ شب برات کی آمد آمد ہے اور اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو اس رات کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور نعت خواں اسلام بھائی سے میری عرض ہے کہ مجھے باپا جانی کا ایک کلام سنا دیجیے جزاک اللہ خیرا ہمارے لیے مغفرت کی بے دعا فرما دیں نظر آ رہا ہے مدنی چینل کے ذریعے سے الحمدللہ آج کا موضوع بھی بڑا ہی پیارا ہے نعت خواں اسلام بھائی سے عرض کروں گا کلام سنا دے مجرم ہوں جگہ بری کا محشر میں بھر میں رکھنا رسوائی زمانہ ہوں دامن میں چھپا لینا جزاکم اللہ خیر آمین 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 ماشاءاللہ مرحبا اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے آپ سب کی کالز کا بہت سلسلہ کر رہے ہیں تو اس میں بھی دھوپ اور چھاؤں بہرحال وقتاً فوقتاً آتی رہے گی ابھی تھوڑی تھوڑی انجم بھائی کے اوپر بھی ہے تو کوئی بات خیر ہے بہرحال یہ میسج ہے جی یہ کہنے کلام سنا دیجیے اے کاش تصور میں مدینے کی گھری ہو عمران بھائی ہیں بمبئی ہند سے بہت شکریہ آئی نیڈ ٹو لسن ذرے جھڑ کر تیری پیداروں کے جی ٹھیک ہے جی اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے جدہ شریف سے میسج ہے جی بہت شکریہ آپ کے میسج کے لیے مجھے نہ سنا دیں اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری آقا آ جائیے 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 بغیر دیدار مشتاق ہے تیرا
کے سرکار آ جائیے آقا دل اک دن لباس بشر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے آقا آ جائیے آقا آ جائیے آقا آ جائیے سودا جا پارا زیر جرا یا رسول اللہ تنم پر سودا جا پارا زیر جرا یا رسول اللہ دینم وارا دیسیا یا رسول اللہ دلم پج مردہ وارا دیسیا یا رسول اللہ چون سوئے من گزر شفاعت
رسول اللہ تنم پر سودا جا پارا زجرا یا رسول اللہ. سبحان اللہ. ایک کلام اور سنا دیں. مارا نام مصیبت میں جب دیا ہوگا تمہارا نام مصیبت میں جب دیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا جب دیا ہوگا تمہارا نام مصیبت میں جب دیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا حسن فقیر کا جنت میں بستر ہوگا حسن فقیر کا جنت میں بستر ہوگا حسن فقیر کا جنت میں بستر ہوگا فقیر کا جنت میں بستر ہوگا تمہارا نام مصیبت میں جب دیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا. اعلی حضرت ایک جگہ پر فرماتے ہیں لاکھ بلائیں کروڑوں دشمن کون بچائے بچاتے یہ ہیں اپنی بنی ہم آپ بگاڑے کون بنائے بناتے یہ ہیں. اور حضور کیسے بناتے ہیں نام لے حضور کا اگر کسی کا پاؤں سو گیا ہو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کا جو ہے وہ پاؤں سو گیا امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ نے الادب المفرد کے اندر روایت نقل کی ہے تو انہوں نے کہا یا محمد حضور کا نام لینا تھا کہ ٹانگ آپ کی بالکل ٹھیک ہو گئی پاؤں سویا ہوا تھا پاؤں بالکل ٹھیک ہو گیا
یہ شان ہے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے نام کی، تو حضور کا عالم کیا ہوگا؟ اللہ اکبر، نام کا یہ عالم ہے، ذات کا عالم، اسم کا یہ عالم ہے، مسمی کا عالم کیا ہوگا؟ اللہ اکبر۔ اللہ تعالی ہمیں حضور کی سچی محبت عطا فرمائے۔ میسیجز آپ کے آ رہے ہیں، ہمارے ریاض باپو ہیں نگران محمدی کابینات کشمیر، ان کا بھی میسیج تشریف لایا ہے، بہت شکریہ حضور آپ کے میسیج کے لیے۔ انجم بھائی کو اور مجھے بھی عمرے کی سعادت کی مبارکباد دے رہے ہیں، بہت شکریہ حضور، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ موضوع ہمارا جو چل رہا ہے وہ ہے شب برات کے معمولات، معمولات پر بھی بات ہو رہی ہے، اور پھر قبرستان کی حاضری کے آداب کے حوالے سے بھی کچھ عرض کرنا ہے۔ خالد بھائی، کچھ احادیث مبارکہ میں یہ بھی بیان ہے کہ کچھ اوصاف کے حامل لوگ ایسے ہیں جن کی اس رات میں بھی بخشش نہیں ہوگی، وہ کون سے ہیں؟ الحمدللہ یہ ایک ایسی رات ہے جیسا کہ انجم بھائی نے پہلے بتایا کہ شب براءت یعنی چھٹکارا پانے کی رات ہے، تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس رات کے حوالے سے فرمایا کہ اس میں کتنے مسلمانوں کو جہنم سے آزاد کر دیا جاتا ہے۔ چنانچہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، فرمایا کہ اس رات اللہ تبارک و تعالیٰ قبیلہ بنی کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر مسلمانوں کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے۔ اللہ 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 اللہ، یعنی اتنے مسلمان جسے کہہ لیں کہ جس کی شمار ہی کوئی نہیں، اتنے مسلمانوں کو جہنم سے آزاد کر دیا جاتا ہے، آگ سے آزاد کر دیا جاتا ہے۔ لیکن کچھ ایسے بد قسمت لوگ بھی ہیں، کچھ ایسے محروم لوگ بھی ہیں کہ جن کی اس چھٹکارا پانے والی رات میں بھی ان کو چھٹکارا نہیں ملتا، یعنی ان کے لیے جو ہے فرمایا گیا کہ ان کا معاملہ جو ہے بخشش کا جو ہے وہ روک دیا جاتا ہے، ان کی بخشش نہیں ہوتی۔ وہ کون سے لوگ ہیں؟ چنانچہ رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چھ آدمیوں کی اس رات بھی بخشش نہیں ہوگی۔ نمبر ایک، شراب کا عادی، نمبر دو، ماں باپ کا نافرمان، نمبر تین، بدکاری کا عادی، نمبر چار، قطع تعلق کرنے والا، نمبر پانچ، تصویر بنانے والا، اور نمبر چھ، چگل خور۔ اسی طرح بعض روایات میں جادوگر، کاہن، تکبر کے ساتھ پاجامہ یا تہبند تخنوں کے نیچے لٹکانے والے، اور کسی مسلمان سے بلا اجازت شرعی بغض و کینہ رکھنے والے پر بھی اس رات مغفرت کی سعادت سے محرومی کی وعید ہے۔ چنانچہ ہم سب مسلمانوں کو چاہیے کہ ان ذکر کردہ تمام گناہوں سے، اگر ان میں سے کسی بھی گناہ میں ہم میں سے کوئی بھی ملوث ہے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں صدقے دل کے ساتھ توبہ کریں۔ اس رات کے آنے سے پہلے پہلے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کی جائے، اور توبہ بھی آج کل جس طرح ہمارے ہاں تقریباً بہت سارے کام جو ہے اب رسمن سے ہوتے ہیں، تو بعض اوقات ہماری توبہ بھی رسمن ہوتی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الندم توبہ، توبہ اصل کیا ہے، توبہ کی حقیقت کیا ہے؟ وہ ندامت ہے، شرمندگی ہے، یعنی بندہ جو ہے وہ دل سے اپنی غلطی کو تسلیم کرے، آئندہ نہ کرنے کا عہد ہو، اور اسے ندامت ہو اس بات پہ۔ بنی اسرائیل کے ایک شخص کے بارے میں آتا ہے کہ اسے غلطی ہو گئی، وہ ادھر ادھر بھاگنے لگا، گناہ ہو گیا، اس نے کچھ توبہ کے الفاظ ایسے روایت میں نہیں آتا کہ اپنی زبان سے ذکر کیے ہوں، لیکن دل سے ندامت تھی، وہ ادھر ادھر ندامت سے بھاگ رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی یہ ندامت پسند آئی، اللہ تعالیٰ نے نہ صرف اس کی توبہ قبول فرمائی بلکہ اسے ولایت کا سب سے اعلیٰ درجہ صدیقیت عطا فرما دیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو ندامت جو ہے وہ ہمیں، اگر مثال اللہ نہ کرے کوئی شراب خور ہے، شرابی ہے، اسے چاہیے کہ اس سے سچی توبہ کرے، اور آئندہ کے لیے بالکل جسے کہ لے کے چھوڑ دے اور دور ہو جائے اس چیز سے، اور ایسے لوگوں کی صحبت بھی چھوڑ دے کہ جو اسے اس طرف لے کے جاتے ہیں، والدین کے نافرمان ہیں، بہت سارے مذہبی وضع قطع میں نظر آنے والے لوگ بھی بعض اوقات اس گناہ میں مبتلا ہوتے ہیں، اور مطلب شرابی تو تقریباً عام طور پہ وہی ہوگا جسے ہم کہیں گے بالکل ہی دنیا دار ہے، فلاں ہے، نماز سے بھی دور ہے، لیکن والدین کی نافرمانی کا گناہ بعض اوقات جو ہے وہ ایسے لوگ کے باہر بڑے شریف نفس اور بڑے اچھے گردانے جاتے ہیں، لیکن گھر میں ان کے مطلب زبان جو ہے والدین کے ساتھ مناسب نہیں ہوتی۔ اسی طرح بدکاری کا عادی ہے، قطع تعلق کرنے والا، رشتہ داریاں توڑنے والا، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ رشتہ داریاں توڑی ہوئی ہیں، چھوٹی بات ہو یا بڑی بات ہو، ہر بات کا حل معافی تلافی ہے، صلح و صفائی ہے۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں
کہ جو صلح میں پہل کرے گا وہ پہلے جنت میں جائے گا. سبحان اللہ. تو ہمیں صلح میں پہل کرنی چاہیے. شب برات آنے والی ہے, اس سے پہلے ایک موقع ہے. اسلام ہمیں سدھرنے کے موقع فراہم کرتا ہے. آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا فلاں رات میں دعا قبول ہوتی ہے, فلاں گھڑی میں توبہ قبول ہوتی ہے, فلاں دن کے عمل کا اتنا زیادہ اجر ہے. یہ سدھرنے کے موقع ہیں, یہ ہمیں نیکی کی طرف آنے کے موقع ہیں. تو شب برات بھی ہمیں گویا کہ یوں کہہ لیں کہ یہ صلح و صفائی کا بھی ایک موقع ہے. اگر آپ کسی سے کوئی ناراضگی ہے, چلیں بھلے غلطی اس کی ہے, آپ معاف کر دیں اس کی غلطی, آپ معاف کر دیں آپ کی غلطی, آپ معافی مانگ لیں. آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں اسی کی غلطی ہے, وہ معافی بھی نہیں مانگے گا, میں جا کے معافی مانگ لیتا ہوں. صلح و صفائی کر لیں انشاءاللہ. جو مطلب جھکے گا, جیسا کہ روایت سنی کہ جو صلح میں پہل کرے گا وہ پہلے جنت میں جائے گا. سبحان اللہ. احمد یاخا نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہ حدیث نقل فرمائی ہے تفسیر نعیمی کے اندر. بس صلح خیر, اس کے تحت جو ہے سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ فرماتے. تو ہم سارے چاہتے ہیں کہ جنت میں ہم پہلے جائیں, تو اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ صلح میں پہل کرنی, آگے بڑھیں, صلح میں پہل کر لیجئے. بہت پیارا میرا چغل خور جو ہے ادھر کی ادھر لگانے والا, اس کی بھی اسرات مغفرت کی, یعنی یوں کہہ لیں جو محروم رہنے والے لوگوں میں وہ بھی شامل ہے. اللہ محفوظ فرمائے. جس میں تصویر بنانے والا بھی فرمایا خالد بھائی نے روایت میں جو ہے, تو جیسے سیلفیاں وغیرہ بناتے ہیں یہ بھی تصویر بناتے ہیں, کیا یہ بھی اس میں شامل ہوں گے؟ یہ دالفت سنت سے ہم انشاءاللہ اس کی ترکیب بنا لیں گے, رہنمائی لے لیں گے, سوال کر دیں گے انشاءاللہ, تو دالفتہ سے ہماری رہنمائی ہو جائے گی. بہرحال سیلفیاں, اللہ سیلفی کے بھوت سے بچائے. سیلفی جو ہے نا, سیلفی بنانا تو کیا ہے, یہ ایک فوبیا بن چکا ہے, سیلفی فوبیا ہے. بہرحال اللہ محفوظ فرمائے, جن کو یہ ہو جائے توبہ, الامان والحفیظ. طواف کرتے ہوئے انجم بھائی آپ نے بھی دیکھا ہوگا, خالد بھائی حد ہو گئی, طواف کر رہے ہیں کعبہ شریف کا, مکہ پاک میں کعبہ شریف کا طواف کر رہے ہیں, سیلفی سٹک پکڑی ہوئی ہے ہاتھ میں اور یوں پکڑ کے گھوم رہے ہیں. اللہ ہی جانے کیا اس کا وہ ہے, اللہ محفوظ فرمائے. اور یہاں یہ بھی یاد رکھیں, شرعی مسئلہ بھی یاد رکھیں, اگر جو ہے وہ سینہ یا پیٹھ کعبہ شریف کی طرف کر دی دوران طواف, سینہ کعبہ شریف کی طرف کر دیا یا پیٹھ کعبہ شریف کی طرف بالکل سیدھی کر دی, تو اب اتنے چکر کا اعادہ کرنا ہوگا. یہ بھی اعادہ مطلب وہ تھوڑا پیچھے آئے گا بندہ اور پھر اس چکر کو جو ہے پورا کرے گا. یہ مسئلہ بھی یاد رکھنے کا ہے, اللہ ہمیں اسے محفوظ فرمائے. امیر اسنت کا رسالہ بھی ہے سیلفی کے نقصانات کے اوپر ہے, میں نے پڑھا الحمدللہ, نام میرے ذہن سے اتر گیا ہے. بار سیلفی کے نقصانات پر ہی ہے. تیس واقعات جی, سیلفی کے تیس واقعات عبرت ناک, تیس واقعات اللہ محفوظ فرمائے, واقعی بڑے عبرت ناک ہیں, میں نے بھی رسالہ پڑھا ہے. بہرحال کرنے کے کام کریں جی, ورنہ پھر یہ سیلفیاں بناتے بناتے زندگی گزر جائے گی. اللہ ہمارے حال پر رحمت فرمائے. خالد بھائی ایک یہ بھی ہوتا ہے طریقہ کار کہ عاشقان رسول مسلمان قبرستان میں جاتے ہیں, اس رات بھی جاتے ہیں, اس کے علاوہ بھی معمول ہوتا ہے. دیکھا یہ ہے جو چیز میں چاہ رہا ہوں اس کو واضح کر دیا جائے آج, کہ قبروں کو رنگ کرتے ہیں. رنگ کرنے کی تو ہم رہنمائی انشاءاللہ دالت علیہ سنت سے لیں گے, لیکن جو قبروں کے اوپر گھاس لگی ہوئی ہوتی ہے نا, وہ ساری کھرج کے قبر کو بالکل پنجابی میں جیسے کہتے ہیں ریڈی کر دینا, وہ کر دیں گے بالکل, اس کو صاف لپائی, اس کو ایک لیپ دیں گے پوچھا, اس کے اوپر پورا ایک لگا دیں گے, ٹائلیں بھی لگا دیتے ہیں, پوری ٹائلوں کے ساتھ کور کر دیتے ہیں. یہ بھی ایک نئی بات مطلب ابھی سامنے آ گئی, تو اس کو لوگ بڑا فرض سمجھ کے کرتے ہیں. اور یہاں تک کہ وہ لوگ جو قبروں کے اوپر سے یعنی اپنے مرحومین کی قبر پر اگر گھاس ہے اس کو وہ نہیں ہٹا رہے, تو ان کے بارے میں لوگ مایوبانہ انداز میں باتیں بھی کرتے ہیں, دیکھو یار نا قبر ہی صاف نہیں کی تھی, کیا فرمائیں گے آپ؟ یہ تو بڑی غلط بات ہے. باتیں ہوتی ہیں کہ شاید ان کا پیچھے کوئی ہے ہی والی وارث سے کوئی نہیں ہے, قبر پہ اتنا بڑا بڑا گھاس اگ گیا ہے. تو عام طور پہ یہ صفائی کے پانی چھڑکنے اور یہ سارے معاملات جو ہے نا, زیادہ تر لوگ یہ دس محرم پہ جو جاتے ہیں عاشورہ پہ قبرستان جاتے ہیں تو وہ ہوتا ہے, اور اس میں بھی ہوتا ہے. لیکن اس میں چونکہ رات میں, یاد رکھیے گا شب برات کی مطلب جو ہے وہ قبرستان کی جو حاضری ہے یہ سنت ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی 15 شعبان المعظم کی رات قبرستان تشریف لے گئے, احادیث میں موجود ہے. تو سنت ہے مردوں کے لیے, تو مرد جو ہے وہ رات کو قبرستان جائیں, لیکن ثواب ظاہری بات ہے تب ہی حاصل ہوگا جب وہ شریعت کے مطابق حاضری ہوگی. اب وہاں پہ کئی غیر شرعی چیزیں دیکھنے میں سامنے آتی ہیں جن سے اجتناب ضروری ہے. جیسے قبرستان, قبروں کے اوپر جا کے جو ہے وہ اگربتیاں, موم بتیاں, دیے قبروں کے اوپر جو ہے وہ جلا رہے ہوتے ہیں, گئے وہاں پہ فاتحہ کرنی ہے. اب
اچھا پتہ کیا کہتے ہیں, یہ پتہ کیا کہتے ہیں, دیکھو کیویں قبر جگمگ جگمگ بھی کر دی, یعنی دیکھو قبر کیسے جگمگ, اتنی ہم نے اس پر موم بتیاں لگا رہی ہیں کہ جگمگ جگمگ کر رہی ہے اندر بےچارے کا حال, جگمگ جو اس سے نہیں کرے گی, جگمگ جگمگ کرے گی آپ کے اسالے ثواب کرنے سے, سبحان اللہ, آپ کی دعائیں خیر کرنے سے. روایتوں میں آتا ہے جب اسالے ثواب کیا جاتا ہے کسی مطلب فوت شدہ کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے نور کے طباقوں میں رکھ کے, سبحان اللہ, نورانی شکل میں ایسی روشنی جو سورج چاند کی روشنی کی طرح ہوتی ہے, وہ ثواب جو ہے وہ لے جا کے وہ اس مرحوم کو اس مردے کو جو ہے وہ پیش کرتے ہیں. تو یہ ہے اثر روشنی جس کے بارے میں امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اشرح الصدور فی حال الموتی والقبور جو ان کی کتاب ہے اس کے اندر بھی جو ہے وہ انہوں نے بیان کیا ہے کہ قرآن پاک کی آیت کا مفہوم ہے اس طرح سے, بلکہ آیت کے الفاظ مجھے کچھ یاد ہیں, یستبشرون بالذین لم یلحقوا بہم, کہ مرنے والوں کو خوشخبریاں ملتی ہیں ان لوگوں کی وجہ سے, ان لوگوں کی طرف سے جو ابھی انہیں نہیں ملے, یعنی زندہ لوگوں کی طرف سے خوشخبریاں ملتی ہیں مرنے والوں کو, خوشخبریاں ضرور ہیں ہماری طرف سے, ہماری طرف سے نور بھی ہیں, جیسا کہ روایتوں میں آتا ہے کہ عید والے دن سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اگر کوئی 300 دفعہ پڑھ کے اسال ثواب کرتا ہے تو ہر مرنے والے کی قبر میں انوار داخل کیے جاتے, ہزار ہزار انوار, تو یہ انوار داخل ہوتے ہیں اسال ثواب سے, نہ کہ قبر کے اوپر جا کے موم بتیاں لگانے سے یا قبر کے اوپر جا کے اگر بتیاں, یہ تو ایک سمجھ لیں کہ آگ جو ہے وہ ہم ان کی قبر پہ لے کے جا رہے ہیں اور اس کا ایک حاجت بھی کوئی نہیں ایسی, ہاں روشنی کے لیے اگر ضرورت ہے کوئی بلب لگانا ہے کوئی ایسی روشنی کرنی ہے تو قبر سے ہٹ کے کیا جائے, یا تلاوت کرنے کے لیے کوئی آپ نے موم بتی وغیرہ جلانی ہے تو قبر سے تھوڑی سی ہٹ کے کی جائے. اور اسی طرح یہاں تو گاؤں کا ماحول اتنا زیادہ نہیں, شہروں میں جو ہے وہ اب قبریں بہت گنجان ہو چکی ہیں, بہت ایسا مطلب سمجھ لیں کہ قبر میں اگر وہ کسی کے آگے قبر ہے تو جانا جو ہے وہ کئی قبروں پہ پیر رکھ کے بساؤ کا جانا پڑتا ہے. اب قبرستان کی حاضری جو ہے وہ سنت ہے, مستحب ہے, ثواب کا کام ہے, لیکن قبروں کے اوپر پیر رکھنا بلا وجہ, قبروں کو روندنا بلا وجہ, قبر کے اوپر جا کے بیٹھ جانا, تو اس کو علماء نے غیر شرعی لکھا ہے, گناہ لکھا ہے, تو اس سے بچنا بھی بہرحال ضروری ہے, تو ان چیزوں کا خیال رکھا جائے. اب قبرستان جانے میں جو ہمارا معمول ہے شب برات کا وہ اس طرح سے ہے عام طور پہ, جو میں نے باب المدینہ میں بھی دیکھا یہاں بھی, کہ لوگ جو ہے وہ رات کو محفل سے یا اجتماعی ذکر و ناز سے یا جیسے اپنے معمولات نوافل وغیرہ کے فارغ ہوئے تو اجتماعی طور پہ کچھ لوگ نکلتے ہیں 10 15 20 50, اب وہ قبرستان کی طرف جا رہے ہیں, تو اس میں بہت سارے رستے میں جاتے قبرستان جا رہے ہیں, رستے میں جاتے ہاں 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 باتیں کر رہے ہیں, ہنس رہے ہیں, مذاق ہو رہے ہیں, اور وہی جو آپ کی بات کہ رات آدھی رات کا ٹائم ہے اور وہیں موبائل سے تصویریں اور وہ اندھیرا جہاں تھوڑا کسی کا فلاش مار کے وہ تصویریں قبرستان میں جا کے تصویریں بنا رہے ہیں اور کر رہے ہیں کہ ہم دیکھیں قبرستان میں آئے ہوئے ہیں رات کے 3 بجنے میں, سٹیٹس اپ ڈیٹ ہو رہا ہے جی کہ میں قبرستان میں ہوں, 3 بجنے میں قبرستان آیا ہوا ہوں. تو قبرستان کی حاضری تو ہونی چاہیے کہ مطلب بندے کو فکر آخرت کہ یہ ہم سے پہلے جا چکے ہیں, اب ان قریب میں نے بھی مر جانا ہے, میرے چاہنے والے میرے محبت کرنے والے گھر میں چیخو پکار کر رہے ہوں گے لیکن مجھے اٹھا کے لایا جائے گا, مجھے مطلب گھر والے رو رہے ہوں گے جن کے لیے میں نے ساری زندگی جو ہے وہ نیکیوں سے دور رہا, آئے وہ رونے کے سوا میرے ساتھ مطلب کوئی جانے کے لیے تیار نہیں, قبرستان میں جا کے مجھے جہاں کبھی میں مطلب سوچا بھی نہیں تھا کہ اکیلے رات رہا وہاں جا کے گزار لوں گا, مجھے جا کے وہاں اکیلے قبرستان میں جنازہ وغیرہ پڑھ کے دفن کر کے آ جائیں گے, اب میں ہوں گا اور میرے اچھے یا برے اعمال ہوں گے. اب ان باتوں پہ غور کریں قبرستان جائیں تو, اور جو ایک سنت طریقہ ہے حاضری کا وہ جو ایک مستحب طریقہ فرمایا گیا وہ یہی ہے کہ آپ جب قبرستان جائیں تو جس رستے میں جاتے ہوئے بھی ذکر و اذکار کرتے چلے جائیں, اسال ثواب کے لیے کچھ پڑھتے چلے جائیں, نعت شریف اگر اجتماعی طور پہ جا رہے ہیں تو نعت شریف پڑھتے چلے جائیں, وہ کلام پڑھیں جن میں قبر و آخرت کی یاد آئے, اور پھر جب قبرستان پہنچیں تو وہاں پہ مطلب اسال ثواب اگر آپ نے اجتماعی طور پہ کرنا ہے زیادہ سارے افراد ہیں تو بولے باہر والی سائڈ پہ کھڑے ہو جائیں اور وہاں پہ سورہ فاتحہ 11 دفعہ, سورہ اخلاص, اور پھر جو ہے وہ اس کو اسال ثواب کا جو ایک ہمارے ہاں معروف طریقہ ہے اس کے مطابق اسال ثواب کر دیا جائے, اور اگر انفرادی طور پہ کسی قبر پہ جانا ہے. اچھا اسال ثواب اگر کوئی بندہ یہ کہہ دے یا اللہ میں نے جو پڑھا ہے یہ ثواب ان کو پہنچا تو بھی ہو جائے گا, وہ بھی اسال ثواب ہو جائے گا, یعنی ضروری نہیں کہ وہ سارا جس طرح سے بعض کا لوگ کہتے ہیں یار مینوں تو کرنا نہیں آتا اسال ثواب, مولوی صاحب کو بلا وہی اسال ثواب کریں گے, ہمیں تو نہیں کرنا آتا, آپ نے 2 نفل پڑھے ہیں یا اللہ جو نفل پڑھے ان کا ثواب میرے والد صاحب کو میری والدہ کو پہنچا, یہ بھی سال ثواب ہے سبحان اللہ. تو اب قبرستان میں جو حاضری کا یعنی انفرادی طور پہ جب آپ حاضر ہو رہے ہیں یا کسی اللہ کے ولی کے مزار پہ حاضر ہو رہے ہیں تو امیر علیہ سنت فرماتے ہیں کہ قدموں کی جانب سے جایا جائے,
جیسے قبر ہے تو قدموں کی جانب سے آئیں، سر کی جانب سے نہ آئیں بلا وجہ، کہ اسے مڑ کے دیکھنا پڑے گا۔ اب قدموں کی جانب سے آئیں اور قبلے کی طرف پیٹ کر کے گویا کہ میت کی طرف رخ کر کے کھڑے ہو جائیں، اور پھر وہاں پہ کھڑے ہو کے جو ہے آپ چار ہاتھ دور رہ کے، لیکن بعض اوقات ایسا تھا قبریں بالکل قریب قریب ہیں، چار ہاتھ نہیں ہیں تو جتنا فاصلہ ہے، لیکن قبر پہ پیر نہ آئے، قبر پہ کھڑا ہونا نہ ہو، تو اس طرح سے کھڑے ہو کے جو ہے وہ آپ ان کے لیے فاتحہ خوانی، ان کے لیے اصال ثواب، جو کچھ بھی پڑھنا ہے، سورہ یاسین شریف پڑھنی ہے یا دیگر جو بھی آپ نے کلام پاک ذکر و اذکار کرنے ہیں وہاں کریں، اور جتنی دیر اللہ توفیق دے وہاں کھڑے رہیں اور دعائے خیر کریں، اپنے لیے، اپنے والدین، سب کے لیے دعائے مغفرت کریں، اور پھر اسی طریقے سے واپسی آ جائیں۔ اب جاتے ہوئے تو بڑے ایک اچھے ذکر و اذکار میں تھے، نعت خوانی میں، اب واپسی آتے دو یوں آ رہے ہیں، دو یوں آ رہے ہیں، دو موٹر سائیکلوں پہ، اب وہ جو ہے واپسی آ کے پھر بازاروں میں، چوکوں میں ادھر ادھر کھڑے ہو گئے۔ قبرستان کی حاضری سے آئے ہیں، اب تو اور زیادہ وہ ایک فکر آخرت بڑھ جانی چاہیے تھی، اب جو ہے وہ آ کے یا ٹی وی لگا کے، چلو یار اب تھوڑی دیر ٹی وی لگا کے بیٹھ جاتے ہیں، اب اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ عموماً ہونے لگے میں آتے ہیں۔ اللہ محفوظ فرمائے، یہ ایسے کام نہ کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا، حضور فرماتے ہیں انی نوحیتکم عن زیارۃ القبور، کہ میں تمہیں پہلے قبروں کی زیارت سے منع کرتا تھا، فزوروہا، ارشاد فرمایا کہ اب قبروں کی زیارت کو جو ہے وہ جایا کرو، قبروں کی زیارت کیا کرو، کہ قبروں کی زیارت جو ہے یہ آخرت کی یاد دلاتی ہے۔ ہم اس بات پر غور کریں کہ اگر ہمیں قبرستان میں جا کر اپنی موت یاد نہیں آ رہی، یا قبر خودتی ہم دیکھ رہے ہیں، قبر کھودی جا رہی ہے، اور اس قبر کو دیکھ کر ہمیں یہ ہمارے دل میں احساس اگر نہیں آ رہا کہ ایک دن میرے لیے بھی یوں ہی قبر کھودی جا رہی ہوگی، تو یہ دل کی سختی کہیں پر نہ ہو، غفلت کی انتہا کہیں نہ ہو، اس پر غور کر لینا چاہیے۔ ایک دن مرنا ہے، آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے، آخر موت ہے۔ دنیا میں جتنے برس بندہ جی لے، آخر کار موت کا ذائقہ چکھنا ہی چکھنا ہے، یہ موت کا جام پینا ہی پینا ہے۔ لکل بدایت نہایت، ہر ابتدا کی ایک انتہا ہے، اور پھر جب بندہ قبر میں جائے گا، دنیا سے جائے گا، قبر میں جائے گا، تو پھر اب میرے مدنی چینل کے ناظرین، اعمال کرنے کا جو سلسلہ ہے یہ ختم ہو جائے گا۔ اب جو کر چکا، اب اس کی اسے جو ہے جزا و سزا دینی ہے۔ قبروں پر جا کر منہ بتیاں لگانے کی بجائے، اور اگر بتیاں قبر کے اوپر لگانے کی بجائے، اور قبر کے اوپر جو ہے وہ ماربل، ٹائل، پتھر، یہ سب معاملات کرنے کی بجائے، اگر آپ اپنے مرحوم والد صاحب کے لیے، مرحوم والدہ کے لیے مسجد بنوا دیں، مدرسہ بنوا دیں، تو یہ انشاءاللہ ایسا کام ہے جو ان کو ثواب ملتا رہے گا۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ قبر کا نشان مٹ جاتا ہے، قبر کا نشان تو مٹ گیا، لیکن صدقہ جاریہ جو کر دیا کسی کے لیے، یہ باقی رہے گا، ثواب باقی۔ مسجد جہاں بن گئی وہ قیامت تک مسجد ہے، تو اب اس کا ثواب انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے ملتا رہے گا۔ اور دعوت اسلامی کا مدنی ماحول اس فیلڈ کے اندر بھی ہماری رہنمائی کر رہا ہے، مسجد خدام المساجد ہے، ان کے ساتھ رابطہ کیجئے کہ میں اپنے والد صاحب کی طرف سے مسجد بنوانا چاہتا ہوں، اپنی والدہ کے نام کی مسجد بنوانا چاہتا ہوں، تو انشاءاللہ یہ مجلس صاحب کی معاونت بھی کرے گی۔ آپ اپنے احتیاط وغیرہ، اپنا پلاٹ وغیرہ یہ پیش کیجئے، انشاءاللہ مسجد بھی بنے گی، مدرسہ بھی بنے گا، وہاں جامعہ بھی بنے گا، جس طرح سے آپ اس کو جگہ کو وقف کریں گے، دعوت اسلامی کا مدنی مرکز اگر بنا دیں گے، تو یہ تو سمجھنے ثواب کمانے کی ایک فیکٹری جو ہے یہ بن جائے گی، اور انشاءاللہ ثواب کا ایک بڑا خزانہ ہاتھ آئے گا۔ نیت میں اخلاص جتنا زیادہ ہوگا، اتنا اجر و ثواب بھی زیادہ ہوگا۔ خالد بھائی، یہ جو ایک بات میں نے عرض کی تھی کہ یہ جو کپڑوں کی لپائی کر دیتے ہیں اور سبزہ ختم کر دیتے ہیں، یہ نہیں کرنا چاہیے، کیا فرماتے ہیں آپ؟ جو بلکہ روایت میں اس طرح سے آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک دفعہ تشریف لے جا رہے تھے، تو آپ نے ایک ٹہنی منگوائی اور پھر اس کو دو حصے کر کے دو قبروں پہ لگا دی، فرمایا کہ ان پہ عذاب ہو رہا تھا، اس امید کے ساتھ لگائی ہیں کہ جب تک یہ تر و تازہ رہیں گی، اس کے عذاب میں تخفیف کی جائے گی۔ صحیح، یعنی سبز ٹہنی جو ہے وہ اللہ کا ذکر کرتی ہے، اب سبزہ جو ہے یہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، تو اگر جو ایک سمجھ لے جھاڑ نما یا ایسی کوئی صورت نہیں ہے، ویسے ہی گھاس وغیرہ اس پہ اگائی ہے، تو اس کو باقی رہنے دینا چاہیے تاکہ وہ ذکر کرتا رہے، جب تک وہ ذکر کرتا رہے گا اس کا ثواب جو ہے وہ انشاءاللہ جو مرنے والا ہے، جو قبر کے اندر ہے، اس کو بھی اس کا انشاءاللہ اس کے لیے امید ہے کہ اس کے لیے آسانی ہوگی، عذاب سے محفوظ رہے گا، جی عذاب سے بھی محفوظ رہے گا۔ تو اس لیے ہمیں، ہاں اگر جھاڑ نما سا اس طرح کا ہو گیا ہے کہ وہاں مطلب جو ہے وہ مشکلات جانے میں بھی، جسے کہتے ہیں کہ ایک اور خوف سی کی کیفیت ہو، تو اس کو جو ہے وہ اگر صاف کر دیا جائے تو اس میں پھر کوئی حرج نہیں ہے۔ ایک اور چیز رہ گئی تھی عرض کرنے تھی،
کہ جب قبرستان جائیں تو اس میں امیر السنہ نے جو اپنے رسالے میں طریقے لکھے تو اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جب آپ قبرستان حاضر ہوں تو اہل قبر کو قبور کو سلام بھی کریں، صحیح. السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم، تو اس طرح سے ان کے لیے دعا بھی کریں اللہ تمہاری اور ہماری مغفرت فرمائے، وغیرہ کم از کم اتنا السلام علیکم یا اہل القبور یہ کہہ دیا جائے، وہ ہمارے سلام کو سنتے بھی ہیں جواب بھی دیتے ہیں اگرچہ ہمیں اس کی آواز نہیں آتی. یہ ہر مسلمان کا معاملہ ہے. اور پھر جو اللہ کے اولیاء ہیں، جو حضور علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے انبیاء ہیں حضور کی بارگاہ، تو وہاں جو ہے ان کی سماعت کا عالم کیا ہوگا. واہ واہ واہ، سبحان اللہ. عام جو مسلمان ہیں وہ سنتے بھی ہیں جواب بھی دیتے ہیں، کیا بات. اس لیے ہمیں سلام کرنے کی اس میں ترغیب دلائی گئی ہے. سبحان اللہ. ایک عرض ہے آپ کی بارگاہ میں کہ امیر السنت کی بہت ہی پیاری تصنیف ہے نماز کے احکام، یہ خرید لیجئے مکتبۃ المدینہ سے، اس کو ہدیہ طلب کیجئے، اور یا پھر آپ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے بھی اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس میں ایک پورا رسالہ ہے امیر السنت کا، اسال ثواب کا طریقہ، یہ آپ پڑھ لیجئے انشاءاللہ. بہت ساری روایات حکایات یہ بھی پڑھنے کو ملیں گی، اور کس طرح سے اسال ثواب کرتے ہیں، کیا پڑھتے ہیں، کیا پڑھنا چاہیے، اس حوالے سے بھی بڑی پیاری رہنمائی ہے انشاءاللہ عزوجل. اس کی برکتیں ملیں گی. دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کی بلا حساب بخش و مغفرت فرمائے، اور ہمیں اللہ تعالی زیارت قبور کی سعادت بھی نصیب فرمائے، اور اسے بھی شریعت مطہرہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے. جتنا میں پھر عرض کروں، جتنا آپ رقم جو ہے وہ لگا رہے ہیں قبر کے اوپر لگا رہے ہیں، یعنی اس پہ موم بتیاں یا اس پر اگر بتیاں، تو یہ اگر موم بتیاں جتنی آپ لگا رہے ہیں، اگر بتیاں لگا رہے ہیں مسجد کے بل میں اگر رقم دے دیں گے، تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے امید ہے ثواب کی حقدار انشاءاللہ ہو جائیں گے. اس طرح سے صدقہ جاریہ والے کام کیجئے، گھر والوں کو بھی فائدہ ہوگا، اور جو میت ہے جو مردہ ہے اس کو بھی فائدہ ہوگا. دعا ہے اللہ ہم سب کی بخشش فرمائے. سلسلے کا وقت جو ہے وہ اختتام پذیر ہے، 5 منٹ باقی ہیں، اب انشاءاللہ ہم صلوات و سلام بھی پڑھیں گے اور پھر دعا بھی کریں گے. اور کل کے لیے میں نے آپ کو خوشخبری سنا دی ہے کہ کل نگران پاکستان انتظامی کابینہ حضرت مولانا حاجی ابو رجب محمد شاہد اتاری حافظہ اللہ تعالی سلسلے میں ہمارے ساتھ شامل ہوں گے. میں نے پہلے بھی کہا تھا، میں پھر کہتا ہوں، حاجی صاحب تلاوت کرتے ہیں، رکن شورا حاجی شاہد حافظہ اللہ تعالی تلاوت کرتے ہیں، لاجواب نعت شریف پڑھتے ہیں شاندار، اور مدنی پھول جو دیتے ہیں وہ بھی ان کی بھی مثال نہیں ملتی انشاءاللہ. یہ ساری باتیں ہم دیکھیں گے اور سننے کی سعادت بھی حاصل کریں گے. مدنی چینل دیکھتے رہیے، آئیے صلوات و سلام پڑھتے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا. یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا. تم مدینے میں بلانا، اپنا جلوہ بھی دکھانا، کلمہ طیب پڑھانا، اپنے قدموں میں سولانا. یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا. اللہ ہنگام مغش پیاسے کی شدت سے سرور، جب زبان آئے باہر، تم پلا دا جام کوثر. یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا. مشرقی عطار آئے، آپ ان پہ رحم کھائے، اپنے دامن میں چھپائے، اور رب سے بخشوائے، یہی بے
مشکل سے دریئے جب نبی مشکل کشا ہو یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات علیکا. سبحان اللہ, عاشقان رسول یہاں پر ہمارے ساتھ بھی موجود ہیں, آئیے مل کر دعا کرتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ الکرام وصحبہ العظام وبارک وسلم. رب کریم ہم سب کی بلا حساب بخش و مغفرت فرما, ہماری خطاؤں سے در گزر فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, سچی توبہ کی توفیق عطا فرما, عبادت کا ذوق اور شوق عطا فرما. یا رب کریم ہم سب کے حال پر, جتنے اسلامی بھائی یہاں پر موجود ہیں, ہمارے مدنی عملے کے اسلامی بھائی ہیں, مولا کریم ہمارے ناظرین ہیں, یا اللہ ہم سب پر اپنی رحمت کی نظر فرما, ہماری مشکلیں آسان فرما, پریشانیاں دور فرما, بیماریاں دور فرما, تنگ دستیاں دور فرما, بے روزگاریاں دور فرما, بے اولادیاں دور فرما. مولا کریم یا ارحم الراحمین ہم سب کو اسی سال حج کی سعادت نصیب فرما, بار بار میٹھا مدینہ دیکھنا نصیب فرما, ہم سب کی تمام نیک جائز حاجتیں آرزویں پوری فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میری رحمتوں سے بھری بھری, میری رحمتوں سے بھری بھری.